गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग। और बड़ी हैरत की बात है कि अभी गुफ्तगू का जो आगाज हुआ उसमें सबीन ने नहीं किया, वरना तो सुबह से ये हो रहा है कि सबीन जब बात करती है तो वो थोड़ी देर बाद हमें महसूस हो जाता है कि अभी ये कहेंगी कि मेरा गला चोक हो गया। अच्छा, वो मैं को हेडलाइन नहीं बनाती। इट्स नॉर्मल, हर इंसान के साथ ऐसे होता है, स्पेशली जब मौसम ऐसा चल रहा होता है, स्पेशली जो लोग एलर्जिक होते हैं, मेरे जैसे लोग जिनको एलर्जी होती है, तो उनके लिए तो आप, क्योंकि बिकॉज यू डोंट नो कि किस चीज से आपको एलर्जी हो जाती है, बिकॉज एनवायरमेंट में कुछ भी हो सकता है। मैं स्टूडियो में एंटर होती हूँ तो मुझे एकदम भी स्टार्ट हो जाती है, किसी ने परफ्यूम लगाया मुझे उससे भी एलर्जी हो जाती है। सो ऑब्वियसली मेरे जैसे लोग तो परेशान रहते हैं। सबीन जी इज वेरी सेंसिटिव। नहीं, आई एम नॉट सेंसिटिव, माय एलर्जी इज वेरी सेंसिटिव। कि वो किसी भी चीज से ट्रिगर हो सकती है। तो फिर क्या करें? फिर आसपास का माहौल ऐसा रखना पड़ेगा हमें कि सबीन जी जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। What do you do actually? I mean, कोई टोटका करती हैं आप, डॉक्टर के पास जाती हैं? जिन लोगों को एलर्जीज होती है शुएब, उनकी जिंदगी बड़ी मुश्किल होती है। हम बाजू का मैंने कहा हम डॉक्टर को भी बुलाते हैं इस हवाले से, क्योंकि क्या होता है कि उन लोगों को अपने लेकर चलना, अपने प्रोफेशंस को, स्पेशली जब आपका ऑन स्क्रीन काम है एंड यू आर एलर्जिक टू सो मेनी थिंग्स। कोई एक चीज नहीं है जिससे आप बच रहे हो और आपको पता नहीं होता किस चीज से, तो उस चीज को मैनेज करना बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। तो आपको क्या करना पड़ता है कि डेली बेसिस पे टोटके आजमाने होते हैं। एक टोटका जो हमेशा से हम देख रहे होते हैं वो होता है कि जी आपने खालिश शहद लेना है, उस शहद के अंदर आपने काली मिर्चें थोड़ी सी ऐड करनी है और उसके बाद आपने उसको, उसी चम्मच को आपने चूल्हे पर गर्म करना है। वो जब इतना गर्म हो जाए कि आप मुंह ना जलाएं, लेकिन आप उसको थोड़ा बहुत जो है खा सकते हैं, तो आप उसको खाएं तो आपका गला जो है वो बहुत अच्छे तरीके से, वो जो इंस्टेंट हम कहते हैं ना कि सूदिंग आपको मिल जाती है, तो वो बहुत अच्छे से जो है वो सूदिंग उसमें चला जाता है। एंड देन काबों का इस्तेमाल, उसके अलावा जो घरेलू टोटके जो आपकी अम्मी आजमा रही होती है, हम सबकी अम्मियां वो बड़ी ही काम आती हैं, क्योंकि ऑनेस्टली कोई एंटी एलर्जिक काम नहीं कर रही होती। मैं तो डिस्क्लेमर दे रही हूँ। नहीं, पर्सन टू पर्सन वेरी करते हैं। हाँ, ये बात आपकी दुरुस्त है। वो एंटी एलर्जिक है नहीं, वो उस तरह रिलीफ दे रही होती है, लेकिन टोटके समटाइम्स वाकई असर कर रहे होते हैं। उसमें ये बात हम जरूर ऐड करेंगे कि पर्सन टू पर्सन वेरी भी कर रहे होते हैं। जैसे हो सकता है कुछ लोगों पे शहद बड़ा अच्छा उसका इम्पैक्ट आ रहा हो, जिस तरह सबीन ने कहा कि शहद उसमें काली मिर्च थोड़ा सा गर्म करना और खा लेना, बट समटाइम्स कुछ लोगों को शहद से एलर्जी भी होती है, मतलब शहद से ही एलर्जी होती है, तो वो क्या करें बेचारे, उनको जब उसी से एलर्जी है। अच्छा, इसके साथ एक चीज और भी होती है, जो बात हुई ना शहद की, तो कुछ लोग ये भी करते हैं कि शहद में जो अदरक का पानी है वो ऐड करते हैं और वो एक पेस्ट सा बना के रख लेते हैं और वो एक एक चम्मच कभी ले लिया, तो समटाइम्स ये बड़ा इफेक्टिव होता है। कुछ लोग सिर्फ अदरक वाली चाय पीते हैं, वो कहते हैं हमें बड़ा इसका फायदा हुआ। यस, सही बात है। आप भी वैसे हमें बताएं आप क्या टोटका आजमाते हैं, बिकॉज एक्चुअली ये जो ज्यादा ट्रिगर कर जाता है ना मामला, वो इस मौसम में ज्यादा है। बदलते मौसम की बात की जाए, सर्द मौसम की बात की जाए, क्योंकि आप सिर्फ एलर्जीज की बात नहीं कर रहे होते, वैसे भी हम देख रहे हैं वायरल इन्फेक्शन बहुत ज्यादा फैलने लग जाते हैं। फ्लू काफी ज्यादा लोगों को होना, गला खराब सबका हम देख रहे होते हैं, इन्फेक्शन हो रहे हैं डिफरेंट, बच्चे काफी ज्यादा बीमार हो रहे हैं, बड़े बीमार हो रहे हैं। देन वी डोंट नो कि ये वायरल है क्या, और उसमें हम एंटीबायोटिक्स देना शुरू कर देते हैं, जिसका कोई फायदा नहीं होता बल्कि नुकसान होता है। हम वो दूसरा कह रहे होते हैं फर्क ही नहीं पड़ रहा। तो ये भी बड़ा होता है। मेरी फैमिली में एक इसी तरह से वायरल हुआ, गला खराब था बच्चे, तो डॉक्टर के पास लेकर डॉक्टर ने वापस भेज दिया, मतलब कफ सिरप दे दिया, नेबुलाइज करने को कहा एंड ऑल दैट। तो वो घर आके, तो वो जो रिलेटिव सुन रहे होंगे कहते हैं डॉक्टर ही अच्छी नहीं थी उसे, तो हाँ, ये होता है, ये बिल्कुल बहुत कॉमन है। जब तक डॉक्टर टीका ना आपको लगाए या आपको हैवी मेडिकेशन ना दे, तब तक आप कहते हैं कि काम ठीक नहीं है। आपको रिवर्स किया? नहीं, अच्छा, मैं इसको अपने ऊपर ले लेता हूँ कि मेरे खानदान में भी ऐसे कुछ लोग हैं। इनके खानदान में भी ऐसे, इन्होंने ये बात की, मैं इनके बिहाफ पे ये बात करी थी। इसको यूं रख लेते हैं। आप भी बताएं आपकी फैमिली में भी ऐसे क्या लोग हैं, और क्या आप लोग क्या करते हैं? क्या आप किसी अच्छे डॉक्टर के पास जाते हैं फिर? आपका जब गला खराब होता है आपके पास ऐसे कौन सा टोटका है? हाँ। क्योंकि टोटके बड़े काम आ रहे होते हैं जी, घरेलू टोटके हमेशा मैं कहती हूँ वही काम आ रहे होते हैं। नॉर्मल एलर्जीज, अगर आप थ्रू आउट एलर्जिक है, पूरा साल जो आपकी एलर्जी, अच्छा, आपको पता होता है कि आप एलर्जिक हैं, आपको पता होता है किस चीज से ट्रिगर होगी, लेकिन हाँ, अगर आपको बुखार हो रहा है तो यू हैव टू कंसल्ट अ डॉक्टर। आपको डॉक्टर के बगैर खुद से घर में दवाइयां लेने की जरूरत नहीं है। बुखार का मतलब इन्फेक्शन होता है, आपकी बॉडी आपको रिस्पॉन्ड कर रही है, एक सिम्टम है ना, एक सिम्टम है कि आपने डॉक्टर को दिखाना
دکھانا ہے تو آپ ضرور دکھائیں, لیکن یہ نہ کہیں ڈاکٹر اینٹی بایوٹک نہیں دیتی تو آپ کے ڈاکٹر ہی ٹھیک نہیں تھی. اچھا اس میں میں سے ایک چیز, ڈاکٹر ٹھیک ہوتا ہے, آپ ٹھیک نہیں ہوتے, آپ کے کرتوت خراب ہوتے ہیں, تو زیادہ ہو گیا, آپ نے گھر واپس جانا ہے. سو اس میں ایک بات میں ایڈ کر دیتا ہوں کہ ہم اکثر یہ ڈسکشن بھی کر رہے ہوتے ہیں اپنے شوز میں بھی, اسپیشلی ونٹر سیزن سے پہلے. اب تو ذرا اٹس لیٹ, بٹ میں اس لیے بات کر رہا ہوں کہ جو بات کی جاتی ہے اس کی ایک امپورٹنس ہوتی ہے. جیسے کہ اکثر بات یہ ہوتی ہے نا کہ سپٹمبر اکتوبر از دا منتھ جب آپ فلو شاٹس لگوا لیں تو بڑا فائدہ اس کا ہوتا ہے, اور اگر سب کو وائرل ہو رہا ہے وہ تو آپ کافی حد تک محفوظ رہیں گے. کافی زیادہ چانسز ہیں کہ آپ کو نہیں ہوتا, لیکن اگین اپنے جو آپ کا ایکسپرٹس ہیں, آپ کے ہیلتھ کیئر پرووائڈرز ہیں, آپ کو ان سے مشورہ لے کے ڈاکٹر سے پوچھ کے اس کے بعد پرسکرائب کریں, تو اس کے بعد آپ جو بھی. اور پلیز اپنا خیال رکھیں, اگر آپ ٹھنڈ میں نکلیں گے, اب یہ بار بار آپ سرد گرم ہوتے رہیں گے تو پھر کام خراب ہو جاتا ہے. سرد گرم کے کام خراب ہو جاتا ہے واقعی میں تو رات کی بات کروں, کل رات میں تو رات میں اکثر سویا نہیں جا رہا ہوتا ہے, الرجیز اتنی زیادہ آپ کی بازو کا ٹریگر کر جاتی ہیں بیکاز وہ جو کنجیشن ہوتی ہے اٹس ریئلی بیڈ. لیکن ہاں آج پھر یہ تھا کہ خود سے جو ہے آپ لوگ اینٹی بایوٹک کا استعمال نہ کریں, پلیز نہ کریں. ڈاکٹر اگر نہیں دے رہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ وائرل انفیکشن ہے تو اس کو وائرل ہی سمجھیں, ڈاکٹر کی بات پہ یقین رکھیں. اینٹی بایوٹک سے ہر لحاظ سے آپ دور رہیں, کوشش کریں کہ اگر آپ کا گلا خراب ہے, آپ کو فلو ہو رہا ہے, تھوڑا سا زکام ہو رہا ہے, یا آپ کو الرجیز ہو رہی ہیں, تو اینٹی الرجک کام آتی ہے جو کہ آپ کے ڈاکٹر نے آپ کو پرسکرائب کی ہوئی. ایٹ دا سیم ٹائم قہوہ پئیں, اپنے آپ کو گرم رکھیں, کوشش کریں کہ اپنے انوائرمنٹ کو ایک اچھا بنائیں کہ سو دیٹ یو نو ہیومیڈیفائر کی بات ہوتی ہے آپ اس کو کریں. اچھا ہیٹرز کا بڑا رجحان ہے, اب جب ہیٹر آپ پورا دن آن رکھیں گے تو ڈرائنس ہوگی آپ کے انوائرمنٹ میں, تو پھر ہیومیڈیفائر کرنا استعمال کرنا پڑے گا. ایج رکھیں کمرے کو, یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. آج ہم نے زیادہ بات ویسے اس پہ کر لی وائرل پہ, بیکاز اٹس ایوری ویئر اراؤنڈ اس. ایوری ویئر, ٹو بی ویری آنیسٹ, ہر بندہ دیکھیں بیمار ہوا ہے, تو وی جسٹ تھاٹ ٹو شیئر کہ آپ لوگ کو کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے. اچھا آج کے جو ہمارا شو ہے وہ بھی بڑا زبردست ہے, کیونکہ جب آپ بیمار ہوتے ہیں نا, ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کافی سارے کام آپ نہیں بھی کر پا رہے ہوتے, تو اس کے لیے آپ کو فزیکل ہیلتھ اپنی مینٹین کرنا وہ بڑا امپورٹنٹ ہے تاکہ آپ انسپائر کر سکیں. آج جس طرح سے کچھ مہمان ہمارے ساتھ موجود ہوں گے جو کہ ہم سب کو آج انسپائر کریں گے. ایبسولوٹلی, اپنے اپنے ڈومین میں کیسے وہ کام کر رہے ہیں, کیسے وہ نام کما رہے ہیں, آج ہم ان سے آپ کی ملاقات کرائیں گے. رہیے ہمارے ساتھ, ایک بریک کے بعد ہم واپس حاضر ہوتے ہیں. یہ ہے رائزنگ پاکستان. That's it one, this should be taken, it's going to be comfortable, it is, the second wicket goes down. England 2 for 80. Appeal caught behind, they've got the big wicket, Root has been dismissed. Set himself nicely, 46 off 56, but he's got it the park. रोज एक नई सुबह, नए चेहरों, नए अंदाज के साथ. आपके मनपसंद सितारे होंगे हमारे साथ. ढेरों खुशियों के साथ करेंगे हल्ला गुल्ला, मस्ती और मजाक. मेरी होगी आपसे एक बार फिर मुलाकात आपके मेरे पीटीवी होम पर. हमको न मिल सका फकत एक सुकून दिल, ए जिंदगी वगरना जमाने में क्या न था. सोशल मीडिया टॉक्सिक सिर्फ उस वक्त है जब आप उसको टॉक्सिक होने दें. मेरी नीड पूरी हो रही है, वांट टू अनलिमिटेड. That justice delayed is justice denied. मैं यहाँ पर इस चीज को तालीम की कमी ही समझता हूँ. आप 3 तलाक देकर घर से ना निकाल दें. वही दवा उसका इलाज. आखिर मसला क्या है?
1, 2, 3, check. Season 1. वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद, और एक नन्हे स्टार से आपकी मुलाकात कराएंगे। खूबसूरत आवाज के मालिक हैं, इन्हें सिंगर भी हैं, म्यूजिशियन भी हैं। मोहम्मद ताहा इनका नाम है। ही इज जस्ट 11 years old, लेकिन क्या उनकी खूबसूरत आवाज है। तो आज हमने आपकी मुलाकात उनसे करवानी है। तो इस वक्त हमारे साथ मौजूद भी है, बट एट द सेम टाइम सबको ये भी हम बताते चले कि 5 साल की उम्र से इन्होंने गाना शुरू किया और अब माशाल्लाह इनकी आवाज पुख्ता भी हो चुकी है। अच्छा, एक बड़ी बात होती है कवाली को गाना। बिल्कुल, ये एक बच्चे, बिकॉज आपको वो जो पुख्तगी आपकी आवाज में आपको चाहिए होती है ना, हम कहते हैं कि वो विद एज डेवलप होना शुरू होती है, एंड देन यू नीड एन एक्सपीरियंस तो अभी भी वो ले रहे हैं, सीख भी रहे हैं साथ साथ। लेकिन 11 साल की उम्र में कवाली गाना ये मुश्किल है, बड़ा चैलेंजिंग है। तो डिफरेंट जॉनर ऑफ म्यूजिक कैसे वो एक्सप्लोर करते चले आए, आज हम उनसे इससे मुतालिक बात भी करेंगे। ताहा, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ये समीन से आपने मैचिंग की है, कोऑर्डिनेशन की थी? की थी ना? कर ली थी ना, मैंने आपको मैसेज किया था रात में कि ताहा मैं ब्राउन पहन के आ रही हूँ, ऐसे ही है? नहीं He's an honest kid, he's an honest kid. इत्तेफाक हो गया, ये इत्तेफाक है ना। ताहा, स्कूल कैसा चल रहा है पहले तो ये बताएं। सही है, ठीक चल रहे हैं? नहीं अच्छा सिखा कौन रहा है? बाबा सिखा रहे हैं? हाँ वो भी, और साथ मेरे पेरेंट्स का स्पोर्ट्स भी है। अब बाबा आपको सिखा रहे हैं या आप उन्हें सिखा रहे हैं? वो मुझे सिखा रहे हैं। ठीक है, दैट्स नाइस। तो हम आगाज करते हैं, अरफाना कलाम से आगाज करें ताहा। जी, फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू से थैंक यू टू द टीम ऑफ राइजिंग पाकिस्तान। थैंक यू, उन्होंने मुझे बुलाया है। और सेकेंडली मैं इंट्रोड्यूस करना चाहूंगा अपने कीबोर्डिस्ट को, जाहिद अली। ठीक है, अब हम स्टार्ट। ग्रेट जी, ग्रेट। कुल अंबिया से अफजल आली मकाम है वो, अल्लाह भेजता है जिस पर सलाम है वो। अक्सा में की इमामत, अक्सा में की इमामत सारे पैगंबरों की, सारे पैगंबरों के बेशक इमाम है वो। नबी सैयदुल अंबिया के बराबर, नबी सैयदुल अंबिया के बराबर, ना पहले था कोई ना अब है ना होगा, ना पहले था कोई ना अब है ना होगा। अगर है तो एक ज़ात अल्लाह की है, अगर है तो एक ज़ात अल्लाह की है, जो ज़ात मुहम्मद से आला है वरना, जो ज़ात मुहम्मद से आला है वरना। हबीब खुदा दोनों आलम का दिलबर, हबीब खुदा दोनों आलम का दिलबर, ना पहले था कोई ना अब है ना होगा, ना पहले था कोई ना अब है ना होगा, इंसान ना पहले था कोई ना अब है ना होगा। माशाल्लाह, माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत इंतखाब और बहुत प्यारा सा आपका अंदाज, माशाल्लाह। बड़ा मुश्किल भी था ये गाना, जिस और तरह आवाज की आप सुर पुख्तगी। लगा रहे थे। एग्जैक्टली, और जिस तरह आप सुर लगा रहे थे वो हमें लग रहा था छोटी सी, मतलब एक छोटी सी जान में से इतनी आवाज निकल रही है। सो कितनी प्रैक्टिस की इसके लिए, कितनी प्रैक्टिस डेली करते हो? मैं जब भी सुबह उठता हूँ
तो मम्मा बस कहती हैं जाओ हारमोनियम ले आओ नाश्ता करने से पहले, क्योंकि जब मैं फिर नाश्ता कर लेता हूँ फिर मेरे से गाया नहीं जाता। अच्छा ये भी कोई साइंस होती है हाँ। वैसे? अच्छा वो फिर मैं उससे पहले नाश्ते से पहले प्रैक्टिस कर लेता हूँ, फिर 2-3 घंटा जो है हम प्रैक्टिस करते हैं, फिर उसके बाद हम नाश्ता करते इसका मतलब आज नाश्ता कोई नहीं हुआ? हैं। नहीं अभी तक नहीं। इसके बाद नाश्ता होगा जी, उन्होंने बता दिया नाश्ता कर ले तो फिर वो सही तरह से परफॉर्म नहीं कर लेकिन आप पाते। जितना वेट किया है उन्होंने ना, तो इनकी मम्मा को इनको अच्छा सा नाश्ते पे ले जाना चाहिए इसके बाद। बनता है, डबल नाश्ता बनता है उसका, इतनी मेहनत वो कर रहे हैं माशाल्लाह। मेरा ख्याल है आपस में तो बड़ा आपका एक टैका होगा कि ज़ाहिर है बन जाता ना खानदान में भी टैलेंटेड बच्चा। हाँ। माँ बाबा मस्ट बी वेरी प्राउड ऑफ यू। दैट्स ग्रेट। अच्छा कुछ फरमाइशें हम भी करते हैं इनसे, कुछ कवालियों की फरमाइशें करते हैं। वैसे कवाली से सभी आपने भी कहा ज़रा इट्स वेरी टफ, तो एक कवाली अगर या हम यूं कर ले कि आपसे हम फरमाइशें करते चले जाएंगे। आप आपकी क्या फरमाइश है अभी? मेरी फरमाइश तो जी कहना गलत गलत, ये मेरी फरमाइश है आज। लेट्स सी। कहना गलत गलत तो छुपाना सही सही, कासिद कहा जो उसने बताना सही सही, कहना गलत गलत, कहना गलत गलत तो छुपाना सही सही, कहना गलत गलत, कहना गलत गलत तो छुपाना सही सही। कहना गलत गलत तो छुपाना सही सही, कहना गलत गलत तो छुपाना सही सही, कासिद कहा जो उसने, कासिद कहा जो उसने बताना सही सही, कासिद कहा जो उसने बताना सही सही। दिल लेके मेरा हाथ में कहते हैं मुझसे वो, दिल लेके मेरा हाथ में कहते हैं मुझसे वो, क्या लोगे इसके दाम, वाह, क्या लोगे इसके दाम बताना सही सही, क्या लोगे इसके दाम बताना सही सही। वाह। वेरी नाइस, जबरदस्त, क्या बात है। एंड यू सी द कोऑर्डिनेशन, वो जो आपस की कोऑर्डिनेशन में इनकी साथ चल रही है ना, इट्स अमेजिंग, इट्स अमेजिंग माशाल्लाह। और इससे पहले भी जो आपने कहा ना कि सुबह सुबह आप उसका आगाज जो कर रहे हैं वो अपनी रियाजत से कर रहे हैं, जरा प्रैक्टिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो दिन का बाकी हिस्सा उसमें भी कोई टाइम दे रहे होते हैं, चूंकि वी आर वेरी गुड एट हारमोनियम एज वेल। नहीं फिर ट्यूशन का जाना, फिर स्कूल एंड स्टडीज एंड अच्छा एवरीथिंग। देखिए ये भी बड़ी अच्छी बात है Manage कि कर रहे हैं, balance आप कर रहे हैं। बैलेंस करके आप चल रहे हैं, और आपके पेरेंट्स भी जाहिर है इसमें बड़ा उनका इंपॉर्टेंट रोल होगा कि वो बैलेंस करवा के आपको लेकर चल रहे हैं, सो दैट स्टडीज भी डिस्टर्ब तो आपका शौक का शौक जो है वो भी साथ हो जाए। अच्छा अब आपने फरमाइश की तो मेरी भी फरमाइश है, प्लीज डू दैट। अच्छा जी। अच्छा अब कवाली की जहाँ पे बात हो रही है, और उस लिहाज से तो एक बड़ी फेमस है आजकल, तो हमेशा से बल्कि बड़ी फेमस रही है सादगी तो हमारी। अरे वाह क्या बात है। सादगी तो हमारी जरा देखिए, सादगी तो हमारी जरा देखिए, एतबार के
वादे पर कर लिया। सादगी तो हमारी जरा देखिए, सादगी तो हमारी जरा देखिए, एतबार के वादे पर कह लिया। सादगी तो हमारी जरा देखिए, एतबार आपके वादे पर कर लिया, एतबार आपके वादे पर कर लिया। बात तो सिर्फ एक रात की थी मगर, बात तो सिर्फ एक रात की थी मगर, इंतजार का उम्र भर कर लिया। जिक्र एक बेवफाए सितमगर का था, जिक्र एक बेवफाए सितमगर का था। आपका ऐसी बातों से क्या वास्ता, आपका ऐसी बातों से क्या वास्ता। आप तो बेवफा सितमगर नहीं, आप तो बेवफा सितमगर नहीं। आपने ये मुंह उधर कह लिया। सादगी तो हमारी जरा देखिए, एतबार के वादे पर कर लिया। वेरी नाइस, जबरदस्त, अमेजिंग। क्या बात साथ है। साथ वीडियोस अपलोड भी कर रहे होते हैं सोशल मीडिया पर, कैसा रिस्पॉन्स सोशल मीडिया पर आ रहा है? अच्छा आ रहा है। स्टार्डम फील हो रहा है? दैट्स नाइस। तो वो कहते नहीं आपस में घर वाले, नहीं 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 अपलोड नहीं करने, नहीं नजर लग जाएगी, वो होता है ना, जरा सा टैलेंट नजर आ जाए तो छुपा लिया जाता कहते हैं नजर लगेगी, अपलोड नहीं करना हो सकता, लेकिन लोग बड़ा पॉजिटिव रिस्पांस भी देते होंगे, तो इतनी इंकरेजमेंट मिलती होगी, ऐसा ही है? कमेंट्स आते हैं, कमेंट्स आते हैं। सबसे प्यारा कमेंट आज तक कौन सा लगा, सबसे अच्छा कमेंट? माशाल्लाह प्रिंस है हमारा। आए क्या ये किसका कमेंट था? मुझे अब याद ये याद नहीं, लेकिन माशाल्लाह प्रिंस है हमारा, बाकी पाकिस्तान का प्रिंस है ये। अच्छा, वक्त बड़ा मुख्तसर है, तो मैं क्विकली एक और फरमाइश करना चाहूँगा कि पंजाबी में अगर कुछ हो जाए, बिकॉज हम नाज़रीन को बताना चाहते हैं कि कितने डिफरेंट जहतों में वो गा रहे हैं माशाल्लाह। कीते होण करार ते सोना भुल जांदा, हो जावे जे प्यार ते सोना भुल जांदा, हो जावे जे प्यार ते सोना भुल जांदा। कीते होण करार ते सोना भुल जांदा, हो जावे जे प्यार ते सोना भुल जांदा। तारे गिनदे पैंदे नींद आउंदियां नी, तारे गिनदे पैंदे नींद आउंदियां नी। विच उडीका रहिंदियां अखियां सौंदियां नी, विच उडीका रहिंदियां अखियां सौंदियां नी। अखियां होवण चार ते सोना भुल जांदा, हो जावे जे प्यार ते सोना भुल जांदा, भुल जांदा, हो जावे जे प्यार ते सोना भुल जांदा। वाह, जबरदस्त, कमाल, क्या बात है। फरमाइश ज्यादा वैसे किस
کی ہوتی ہے آپ سے کہ یہ سناؤ جب بھی گھر میں اکٹھے بیٹھتے ہیں تو؟ کہنا غلط غلط. میں نے صحیح فرمائش کی ہے اس کا مطلب ہے. آپ صحیح فرمائش کر چکے ہیں، وہ آپ کو سنا بھی چکے ہیں ابھی. جی جی بالکل. کیا بات ہے، ابھی اسکول لیول پہ بھی پرفارم بھی کرتے ہو کہ آپ ہے نا کمپٹیشنز میں؟ میرے 5 ایئرس کا ریکارڈ ہے اسکول میں. 5 ایئرس کا ریکارڈ ہے اسکول میں. پھر تو ہر کوئی بھی میرا خیال ہے کوئی بھی کمپٹیشن آتا ہوگا یا ٹیبلو یا ایوری تھنگ، تو ہر چیز میں پارٹیسپیٹ ضرور کرتے ہوگے. ایسا ہی ہے سنگنگ کمپٹیشن میں اسپیشلی. ویری نائس، کیا بات ہے. اچھا ایک ہم ان کی چوائس پہ سن لیتے ہیں نا کچھ آخر میں. میرا دل تو تھا کہ ابھی اور سنیں لیکن کیا کریں، وقت مختصر، میں پھر سے کہہ دیتا ہوں لیکن دل چاہ رہا ہے کچھ اور سنیں. تو ایک آپ کی چوائس پہ کچھ ہم چھوڑتے ہیں. زاول موڑ مہار، زاول موڑ مہار، ہے تیرا میں واٹ نہارا، ساول موڑ مہار، ہے من من میتا میں پیر مناوا، ملا کولا تویز لکھاوا، میں تا کر دی جتے ہزارہ، ساول موڑ مہار. واہ بڑا ہی مشکل تھا. اسلام آباد میں بین الاقوامی کانفرنس صنفی امتیاز کو یکسر مسترد کرتے ہوئے بچیوں کو حصول علم کے تمام مواقع فراہم کرنے کے عزم کا اعادہ. تعلیم میں نصف اہم معاشرتی ضرورت یقینی بنانے کے لیے اجتماعی کوششیں ناگزیر، وظائف دیے جائیں، خواتین کے حقوق کا تحفظ یقینی بنایا جائے. 2 روزہ عالمی کانفرنس کا اعلامیہ. معاشرے کا مستقبل تعلیم نصفہ میں مثمر، پڑھی لکھی خواتین پائیدار اور خوشحال معاشرے کی بنیاد ہیں. تعلیم یافتہ مسلم خواتین نے معاشروں کی تشکیل میں اہم کردار ادا کیا. کانفرنس کے مقاصد کو آگے بڑھانے کے لیے جامع حکمت عملی اپنانا ہوگی. چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا کا اعلان. پنجاب نے اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے لیے 62 ارب روپے کی منظوری. مئی تک 40,000 افراد کی مالی اعانت کا ہدف مقرر. وزیر اعلیٰ کا قرض کی رقم 20 لاکھ کرنے کی تجویز کا جائزہ لینے کا حکم. پروگرام کے تحت 4,200 سے زائد مکانات تیزی سے تکمیل کی جانب گامزن. اپنا گھر ہر شہری کا بنیادی حق ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز. £190 ملین حکومت اور عوام کا پیسہ تھا. بانی پی ٹی آئی نے رقم خزانے کی بجائے کاروباری شخصیت کے اکاؤنٹ میں جمع کرائی. پی ٹی آئی دور میں لوٹ مار عروج پر تھی. ان کا بیانیہ دم توڑ چکا. یہ لوگ مذاکرات میں سنجیدہ نہیں، آج بھی سازشوں میں مصروف ہیں. عوام نے انتشار کی سیاست کو مسترد کر دیا. وزیر دفاع خواجہ محمد آصف. پی ٹی آئی نے لوٹ مار کے کیس کو سیاسی بنانے کی ناکام کوشش کی. £190 ملین کیس میں سزا سے بچنے کے لیے تاخیری حربے استعمال کیے. چوری چھپانے کے لیے القابر ٹرسٹ بنایا گیا. پی ٹی آئی دور میں کک بیکس لی گئیں. ٹرانسفر پوسٹنگ کے نام پر پیسے وصول کیے جاتے رہے. بانی پی ٹی آئی کو حساب دینا ہوگا. NRO نہیں ملے گا. لوٹے گئے پیسے واپس کرنا ہوں گے. مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما سینیٹر طلال چودھری. £190 ملین اوپن اینڈ شٹ کیس. مجرم سزا سے نہیں بچ سکیں گے. تحریک انصاف کو مایوسی کے سوا کچھ نہیں ملے گا. 9 مئی کو ریاست اور ریاستی اداروں کو پامال کیا گیا. پی ٹی آئی کو غنڈہ گردی اور دھرنوں سے کچھ حاصل نہیں ہوا. ملک سیاسی اور معاشی استحکام کی جانب بڑھ رہا ہے. آنے والے دنوں میں مزید بہتری آئے گی. سینیٹر فیصل وابڈا کی نیوز کانفرنس.
اسکول جانا ہر لڑکی کا حق، اسلام میں تعلیم کی اہمیت پر خصوصی زور دیا گیا ہے۔ غزہ میں اسرائیل نے پورا نظام تباہ کر دیا، 1 دہائی سے طالبان نے خواتین کو زیور تعلیم سے محروم رکھا ہے۔ حقوق غصب کرنے کے لیے 100 سے زائد قوانین بنائے، طالبان کے جرائم کو ثقافتی اور مذہبی جواز کے طور پر پیش نہیں کیا جا سکتا۔ نوبیل انعام یافتہ ملالہ یوسفزئی۔ آزاد کشمیر اور پاکستان کو ملانے والے تاریخی کوہالہ پل پر کشمیر بنے گا پاکستان کنونشن کا انعقاد، کوہالہ انٹری پوائنٹ کشمیر بنے گا پاکستان کے نعروں سے گونج اٹھا۔ مقامی نوجوانوں اور خواتین کی بڑی تعداد نے پاکستانی پرچم لہرائے۔ آزاد کشمیر پہلے ہی پاکستان ہے، جبکہ مقبوضہ کشمیر کے عوام تکمیل پاکستان کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ کنوینر کل جماعتی حریت کانفرنس غلام محمد صفی، کوہالہ کشمیر اور پاکستان سے تاریخی تعلق کی علامت ہے جسے کبھی کمزور نہیں کیا جا سکتا۔ مقررین مودی سرکار کے ہاتھوں جون 2023 میں سکھ رہنما ہردیپ سنگھ کا کینیڈا میں قتل، بھارتی وزیر داخلہ امت شاہ اور راف کے سربراہ شامل۔ کینیڈین وزیر اعظم نے انڈیا کو ذمہ دار ٹھہرا کر سفارتکاروں کو ملک بدر کیا۔ امریکہ میں خالصتان تحریک کے رہنما گرپتونت پنو سنگھ کے قتل کی سازش، نیو یارک عدالت نے بھارت کے مشیر اجے دوول اور را افسران طلب۔ الجزیرہ کی ڈاکیومنٹری ریلیز۔ بھارت میں آج سے کمبھ میلے کا آغاز 26 فروری تک جاری رہے گا۔ دنیا بھر سے کروڑوں ہندوؤں کی اتر پردیش کے علاقے پریاگ راج میں شرکت متوقع۔ میلے کا اہتمام 12 سال بعد کیا جاتا ہے۔ غزہ پر اسرائیل کے حملے جاری، 30 فلسطینی شہید، 100 سے زائد زخمی۔ گزشتہ 5 روز میں 70 بچے شہید، شہداء کی مجموعی تعداد 46,565 ہو گئی۔ بیت حنون میں حملے میں 4 اسرائیلی فوجی ہلاک، متعدد زخمی۔ اور پاکستان سپر لیگ سیزن 10 پلیئرز کی ڈرافٹنگ آج لاہور میں ہوگی۔ نیوزی لینڈ کے کین ولیمسن سمیت 44 بین الاقوامی کرکٹرز کی پلاٹینم کیٹیگری میں رجسٹریشن۔ آسٹریلیا کے ڈیوڈ وارنر، نیوزی لینڈ کے ٹم ساؤتھی، ویسٹ انڈیز کے جیسن ہالڈر اور جنوبی افریقہ کے راسی رینڈی ڈاسن کی شامل۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ میں ہوں سمینہ رانا اور میں ہوں فلکناز سن انٹرپریٹر۔ ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی نیوز اسٹوڈیو سے۔ فی الوقت اتنا ہی، باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ اوکے، بیسکلی جو میرا کریئر تھا فٹ بال کا وہ تو میں نے 2004 سے سٹارٹ کر لیا تھا۔ میرے فادر تھے، ان کا ڈریم تھا کہ میں فٹ بالر بنوں، اینڈ آئی بلانگ ٹو لائک گاؤں سے میں ایک بلانگ کرتی تھی اور وہاں پہ اتنی فیسلٹیز نہیں تھیں، اور چکوال میں تو کوئی لڑکوں کے لیے کھیلوں کے فٹ بال گراؤنڈز نہیں تھے۔ پہلے جو ہے میں گیمز کر رہی تھی، لائک اس میں یہ ہوتا تھا کہ فٹنس کے لیے گراؤنڈ چلے گئے، فادر لے کے جاتے تھے، اور پھر 2005 میں فادر کی جب ڈیتھ ہو گئی تو اس کے بعد میری مدر ایک سنگل پیرنٹس بھی تھی، اور انہوں نے پھر میرے فادر کے ڈریم کو بھی پورا کرنا تھا، اور تب تک وہ میرا بھی ڈریم بن چکا تھا۔ کرنٹ جو ہے میرا ڈپارٹمنٹ پاکستان وابڈ ہے، اور کرنٹ پاکستان ٹیم کی کیپٹن بھی ہوں آزی رول کی۔ ماشاءاللہ۔ اچھا سر، ایکسپلین بھی کریں گے اس آزی رول تھنگ، یہ تھوڑا سا ناظرین کے لیے ہم جاننا چاہ رہے ہیں کہ اٹس ڈفرنٹ نا۔ اوکے، آزی رول فٹ بال جو ہے یہ مکسچر آف ڈفرنٹ گیمز لائک فٹ بال، باسکٹ بال، رگبی۔ اس میں یہ ہوتا ہے کہ فٹ بال جسے ہم سوکر کہتے ہیں، اس میں جسٹ ہم پاؤں سے فٹ بال کھیلتے ہیں، لیکن یہ ایک ایسی گیم ہے جس میں آپ کے ہاتھ بھی یوز ہو رہے ہوتے ہیں، آپ نے بال کو ہاتھ سے بھی پکڑنا ہے اور دوسرے پلیئرز کو ٹیکل بھی کرنا ہے، اور یہ تھوڑا جو تقریباً دھینگا مشتی ہے یہ اس میں لائک کبڈی ٹائپ بھی ہے، اور یہ تھوڑا ٹف ہے، یہ کافی ٹف ہے اور لڑکیوں کے لیے بہت ٹف ہے۔ اور میں یہاں پہ ایک بات بتاؤں کہ پاکستان ایشیا کی پہلی ٹیم تھی جس نے IC-17 ورلڈ کپ کھیلا تھا آسٹریلیا میں 2017 میں، اور جب ہم وہاں پہ ورلڈ کپ کھیل رہے تھے اور دوسرے کنٹری جو ہمیں بیٹ کر کے اوپر آ رہے تھے وہ ہمیں سپورٹ کر رہے تھے کہ ایک ایشین کنٹری ہو کے، لائک آپ کو پتہ ہے ان کی ہائٹ اور ہماری ہائٹ میں بھی بہت ڈفرنس ہے،
اور ان کا انوائرمنٹ اور ہمارا انوائرمنٹ بھی بہت چینج ہے. تو وہ لوگ اتنے ایکسائٹیڈ ہوئے تھے اور وہ ہمیں سپورٹ کر رہے تھے. اور جب یہ ساری چیزیں ہمیں دیکھی تو پھر واپس آ کے ہماری جو فیڈریشن تھی اور ہم لوگ تھے, پھر دوبارہ سے اس پہ کام ہوا اور بہت پروفیشنلی چیزوں کو لے کے ہم لوگ آگے چل رہے ہیں. ہم نے ایک ابھی پیچھے تھائی لینڈ میں کپ کھیلا تھا, انٹرنیشنل کپ, اس میں ہم نے کافی ٹیمز کو بیٹ کیا. اور پھر ہم نے دوسرے سیف کپ کے لیے کیا تھا ابھی جو دھرنا ہوا, اس میں بس روڈز بلاک اور کچھ ایسا ہوا, تھوڑا سا معاملات چلے جس کی وجہ سے ہم نہیں جا سکے. اوکے, اچھا ویسے ایک ہوتا ہے نا کہ ایک فٹ بال کی اگر بات کی جائے تو کافی فیمس کھیل ہے اور خواتین ہم ریپرزنٹیشن کم دیکھ رہے ہیں لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہیں, آپ بھی ہیں جس طرح سے نیشنل ٹیم کی پلیئر بھی ہیں. آزی رول ایک ایسا کھیل جس میں کافی زیادہ رجحان نہیں ہے یا بہت زیادہ فیمس نہیں ہے. آپ کا دھیان کس طرح سے اس کی طرف گیا؟ آپ نے کس طرح سے اس کو سٹارٹ کیا؟ پاکستان میں یہ تھا کہ جب آزی رول آیا تھا 2016 میں, تو ان لوگوں نے فٹ بالر, مطلب اس ٹائم اتنا لڑکیاں جو ہیں وہ کھیلتی نہیں تھی, تو ان جو فیڈریشن تھی انہوں نے جتنے بھی فٹ بال کے کلبز تھے ان کو ایک انویٹیشن بھیجا, کیونکہ فٹ بالرز کے لیے یہ گیم کھیلنا بہت ایزی تھی. تھوڑی سی مطلب جیسے جو پاؤں سے کھیلنا ہے اور پھر سپیڈ آپ کی وہ اسٹرینتھ ہوتی ہے, آپ فٹ تو آلریڈی ہوتے ہو, بس تھوڑا سا سکلز میں وہ تھا. تو پھر جب انہوں نے انویٹیشن بھیجا, پھر پاکستان کیمپ لگا, پورے پاکستان سے 100+ گرلز آئیں جنہوں نے اس میں کیا 2016 میں. اس کے بعد ہمارا کیمپ لگا, پورا 1 سال ہمارا کیمپ رہا جس میں ہم کیمپ کے اندر ہی رہے اور ہم نے ٹریننگ کی. باہر سے ہمارے کوچ آئے مائیکل گیلس, اینڈ اسٹل وہی آتے ہیں پاکستان میں, ہمارے وہی کوچ ہیں آسٹریلیا سے. انہوں نے ہمیں ٹرین کیا اور اس کے بعد ہم لوگ جب گئے, ہمارا پہلا ورلڈ کپ تھا آزی رول کا, لیکن اس لحاظ سے ہم نے بہت اچھا پرفارم کیا. اوکے, اچھا تو آزی رول میں بھی ہے فٹ بال کی طرح کرنا اپنے گول ہی ہے, یس, لیکن اب گول کس طریقے سے آپ نے کرنا یہ میٹر کر رہا ہے. تو چاہے آپ کک کرتے ہوئے جا رہے ہیں, چاہے آپ نے فٹ بال کو اٹھا لیا ہے, چاہے آپ نے کونی مار کے دوسری کو گرا دیا ہے, گرانا بھی الاؤڈ ہوتا ہے. یہ ریڈ کارڈ یلو کارڈ نہیں ملتا. اس میں ہوتے کہ ٹیکلنگ میں ہوتا ہے, جیسے اس میں بہت سی ایسی ہیں کہ اگر آپ غلط ٹیکل کرتے ہو, ٹھیک ہے, تو اس میں وہ فاؤل ہوتا ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کک کرتے ہو اور اسکور سینٹر والے بار سے اندر جاتا ہے, اس کے 3 پول ہوتے ہیں, تو جب اندر سینٹر سے جاتا ہے تو پھر آپ کو 6 سکور ملتے ہیں, اگر سائڈ سے جا رہا ہے تو پھر 1 سکور ہوتا ہے. اوکے, سکور ہی ڈفرنٹ ہے اس کا. دیٹس نائس. چوٹیں بھی لگتی ہوں گی؟ یس, اس میں ماؤتھ گارڈ بھی ہوتے ہیں, اور میرا جو فرسٹ ورلڈ کپ کھیلا تھا اس میں میرا فریکچر ہو گیا تھا, اس کا بازو کا فریکچر ہو چکا تھا, اور وہیں پہ سارا ٹریٹمنٹ ہوا. اور یہ تھوڑی سی اس طرح سے بھی ٹف ہے, لڑکیاں گھبراتی بھی ہیں کھیلنے سے کہ اس میں مار دھاڑ بہت ہے. پاکستانی لڑکیاں نہیں گھبراتی, پاکستانی لڑکیاں بالکل بھی نہیں گھبراتی. اور اب تو پہلے ہوتا تھا نا کہ لڑکیاں نہیں کھیلتی تھی, اب ہم لوگ دیکھتے ہیں اتنا زیادہ کمپٹیشن ہو گیا ہے کہ ہم لوگوں کو ڈر ہوتا ہے کہ بس اب ہم کسی ٹائم بھی ریپلیس ہو سکتے ہیں, اور ہمیں خوشی ہوتی ہے کہ نیو فیسز آ رہے ہیں. اپنی جگہ بنانی مشکل ہے, کمپٹیشن بڑھ چکی ہے, بہت مارنے میں لڑکیاں مارکیٹ میں آ گئی ہیں نا. کن علاقوں کی لڑکیاں زیادہ انٹرسٹ لے رہی ہیں؟ سب سے زیادہ اس ٹائم جو ہے وہ گلگت کی لڑکیاں ہیں, گلگت بلتستان سے, جو کہ صرف فٹ بال میں نہیں, آزی رول فٹ بال میں نہیں, مطلب کہ ہر گیم میں آپ کو نظر آئیں گی. اور ان کے ایک انرجی لیول, اور مجھے لگتا ہے کہ ان کی کمیونٹی کے لوگ سپورٹیو بہت ہیں, ٹھیک ہے. پھر دوسرے ہماری کراچی والی سائڈ کی لڑکیاں ہیں, وہاں پہ جیسے آپ لیاری دیکھ لیں, بالکل وہ تو گڑھ ہے فٹ بال کا پاکستان میں, ایبسلیوٹلی وہاں پہ بہت زیادہ سے ہمیں گرلز ہیں, اور اسلام آباد مطلب تقریباً اب کہہ سکتے ہیں کہ ہر جگہ سے نکل رہی ہیں. اور آپ کو میں بتاؤں کہ اب ہماری ایک لیگ ہونے جا رہی ہے, جیسے PSL ہوتا ہے, اسی طرح ہماری فرنچائزیز بنی, اور ہماری فیب میں بہت بڑی لیگ ہونے جا رہی ہے جس میں ہر فرنچائز کو ایک مطلب آنر ہے اس کا, ٹھیک ہے, جیسے اس نے اس کو وہ پرچیز کر لی ہے, اور پھر وہ سارے اس کے ایکسپینس بیئر کرے گا, اور یہ بہت بڑی لیگ ہوگی. اسلام آباد میں ہونے جا رہی ہے. کتنی اس میں ٹیمز ہوں گی؟ اس میں ابھی انہوں نے 6 ٹیمز بنائی ہیں, ان کو ڈفرینٹ نیمز دی ہیں, جس سیم ایز اٹ از جیسے PSL میں جس طرح ہوتا ہے. تو فٹ بال کی آزی رول کی ہی یہ آزی رول کا PSL ہونے والا ہے. یس ایگزیکٹلی, کر لیتے ہیں. یس, پاکستان سپر لیگ, پاکستان سپر لیگ آف فٹ بال آزی رول یہ ہونے والا ہے. کب ہونے؟ فیبروری میں. یہ فیب میں سٹارٹ ہے, مڈ آف فیب. اب تو تیاریاں, یس ایگزیکٹلی, کیمپس لگے ہوئے ہیں, اور ہر اب ہے کہ کہاں سے پلیئرز جو ہیں, ابھی اس میں انہوں نے کیٹیگریز بنائی ہے, ڈائمنڈ, پلاٹینیم اور گولڈ, اور ایمرجنگ پلیئرز بھی ساتھ ساتھ ہم لے کے جا رہے ہیں. اچھا, ایمرجنگ پلیئرز بھی, تو یہ دیکھیں یہ ہے آپ انکریج کریں, امپاور کریں. مطلب ہر ٹیم میں ہم نے 4 سے 5 پلیئرز جو ہیں, جیسے ہر ٹیم کا ایک کیپٹن ہے, اور کرنٹ میں پاکستان ٹیم کو لیڈ بھی کر رہی ہوں. تو ہماری جو اسٹریٹجیز تھیں وہ اسی طرح تھی کہ ہم نے نیو ٹیلنٹ کو, اب اگر میں کہوں کہ مجھے اتنا عرصہ ہو گیا کھیلتے ہوئے تو میں ہی اب پاکستان میں کھیلتی ہوں, نہیں, ابھی بہت
بہت سی ایسے اتنا ٹیلنٹ آ چکا ہے جو مجھے ابھی لگتا ہے کہ ہم سے بہت بہتر ہے. اوکے اچھا جس طرح ہم دیکھتے ہیں سبین کے اسپیشلی ڈاکٹرز کے پروفیشن میں کہ اچھا وہ لڑکیوں نے ذرا اتنی محنت سے پڑھا اپنے ڈگری کی لیکن اس کے بعد پروفیشنل لائف میں ہمیں نظر آتا ہے کہ بہت سی لڑکیاں چھوڑ دیتی ہیں کہ جی شادی ہو گئی اینڈ دین یو نو فیملی لائف اور وہ رسپانسبلٹیز ڈال دی جاتی ہیں بہت زیادہ تو وہ نہیں اس طرح سے کیری آن کر پاتی ہیں. پروفیشن سیکنڈری ہو جاتا ہے. ہاں تو کیا فٹ بال میں ایسا ہوتا ہے کہ شادی کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے لڑکے کہ اب میں نہیں کھیل رہی؟ اچھا اب جو ہماری فیلڈ میں لڑکیاں جتنی بھی لڑکیوں کی شادی ہوئی ہے 70% اسٹل کھیل رہی ہیں اپنے بچوں کے ساتھ بھی کیونکہ جیسے میں نے آپ کو بتایا وابڈا ڈپارٹمنٹ ہے وہ بہت سپورٹیو ہے گورنمنٹ کا ڈپارٹمنٹ ہے اس میں آپ کو اتنا فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے ہر طرح سے ریلیکس رکھا جاتا ہے آپ کو ہر طرح کی فیسلٹیز دی جاتی ہیں تو مجھے نہیں لگتا کہ لڑکیوں کے لیے اب کریئر کو وہ کنٹینیو رکھنا مشکل ہے. نہیں یہ نہیں ساس آ کے چلو گھر اب ایسا نہیں ہوتا بالکل بھی نہیں ہوتا. ہاں 10% یا 20% آپ کہہ سکتے ہیں 80% جو فیلڈ میں لڑکیاں ہم نے دیکھی ہیں وہ اپنے بچوں کے ساتھ بھی آ رہی ہیں اور وہی کپ جیت کے جا بھی رہی ہیں. اچھا یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے آپ نے بڑا امپورٹنٹ کوشچن بھی شعیب یہاں پہ ریز کیا بیکاز واقعی ہم اپنی بچیوں کو نہیں سپورٹ کر رہے ہوتے ہم نا ان کا پروفیشن ان کا شوق جو ہے نا اس کو سیکنڈری کر دیتے ہیں. یہ وہ مائنڈ سیٹ ہے جس کی ہم شروع میں بات کر رہے تھے اور ہم کہتے ہیں کہ باقی چیزیں چلو جی اب شادی ہوگی اب گھرداری کرو اب شادی ہوگی اب بچے سنبھالو ٹھیک ہے مطلب اس طرح کی باتیں ہم ان کو شروع سے بتانا شروع کر دیتے ہیں سو دیٹ بچیوں کے لیے بھی ہوتا ہے کہ اچھا سیکنڈری ہم دونوں چیزوں کو ساتھ لے کے چل سکتے ہیں. اور یہ ایک خاتون کی اللہ تعالیٰ نے خاتون کو بنائے ہی ملٹی ٹاسکنگ کس طرح سے وہ ملٹی ٹاسک کر سکتی ہے اور بڑے اچھے طریقے سے بیلنس کے ساتھ ہر چیز کو رشتوں کو پروفیشن کو ہر چیز کو وہ بیلنس کر کے چل سکتی ہے. تو یہ ساری بات یہاں کی ہے جس کو چینج کرنا بہت زیادہ امپورٹنٹ بھی ہے. فضانہ فٹنس کتنی امپورٹنٹ ہے اپنی فٹنس کیسے مینٹین رکھتی ہیں اور اسپیشلی یہ جو آپ نارتھ کی لڑکیوں کی بات کر رہی ہیں ان کی اسٹرینتھ کے واقعی زیادہ ہوتی ہے. اچھا یہ ایک پاکستان جیسا مطلب ہمارا انوائرمنٹ یہ بہت مشکل ہے ٹھیک ہے. ہماری ڈائٹ آپ کو پتا ہے کہ اب اگر میں ایتھلیٹ ہوں تو میرے گھر میں جو ڈائٹ لی جا رہی ہے وہ الگ ہے اور جو میری ڈائٹ ہے وہ الگ ہے لیکن خیر اب ہم 3 بہنیں کھیلتی رہی ہیں اور اب 2 بہنیں ہم اسٹل پاکستان ٹیم میں کھیل رہی ہیں. اچھا یہ تو ابھی بتایا یہ تینوں بہنیں والد صاحب کا خواب پورا کر رہی ہیں. یس اور ابھی جو میری بہن ہے وہ بھی آزی رول میں میرے ساتھ ہے اور وہ مجھ سے بہت اچھی پلیئر ہے. اچھا ماشاءاللہ. تو ابھی ہمارے گھر میں ایسا انوائرمنٹ ہے کہ ہمارے اب جو بھی گھر میں بن رہا ہے وہ ہماری ڈائٹ کے اکارڈنگ بن رہا ہے ٹھیک ہے کیونکہ ساتھ مہمان آئیں گے تو ڈائٹ ہی کریں نہیں مہمانوں کے لیے بھی ہم اچھا ہمارے گھر گیسٹ آئیں تو میری بس یہی ہوتا ہے کہ میں ان کو بھی بتاؤں کہ یہ چیزیں ہمارے لیے اچھی نہیں ہے ٹھیک ہے اور اپنی ڈائٹ بھی جو فار ایگزامپل ایک دن کا اگر کھانا ہے اب ویسے تو ڈائٹ ویری بھی کرتی ہوگی آج کل کیا پورے دن میں کھانا پڑتا ہے؟ اچھا ابھی مارننگ میں جیسے میرا پری بریک فاسٹ ہوتا ہے تو اس میں چیا سیڈز وغیرہ لے رہی ہوتی ہوں فائبر لیتی ہوں اس کے بعد بلیک کافی اینڈ 1 اسپون آف دیسی گھی ٹھیک ہے اگر دیسی گھی نہ ہو تو آلیو آئل ٹھیک ہے. اس کے بعد میں نے رات کو اوٹس سوک کر کے اس کے اندر فروٹ سیلڈ وغیرہ ڈال کے وہ اپنا ایک باؤل لینا ہوتا ہے اور ساتھ نٹس لینے ہوتے ہیں. اس کے بعد پھر میرا لنچ ہوتا ہے لنچ میں سیلڈ ہو جاتا ہے موسٹلی میں سیلڈ ہی پریفر کرتی ہوں فروٹ سیلڈ یا ویجیٹیبل وہ اور رات کو تو باربیکیو لیکن ہم لوگ اپنی ہر چیز مینٹین رکھنے کے لیے سپلیمنٹس ٹھیک ہے اور گراؤنڈ مطلب ہم نہیں چھوڑتے مطلب ہمارا ہوتا ہے 2 دن اگر 3 دن جم میں 3 دن اسکل ورک ہے تو 1 دن پھر ہم ریسٹ کر لیتے ہیں. اس طرح سے کر کے فٹنس اور یہ جتنا ایزی لگ رہا ہوتا ہے اتنا ایزی نہیں ہے مشکل ہے. تو اس میں نہاری پائی بریانی کہیں بھی نہیں بالکل بھی نہیں ہے. اور جب اگر ہمیں سوچیں بھی تو یہ کھانا ہے تو پھر ہم سوچتے ہیں کہ نہیں اگر یہ کھائیں گے تو پورے ہفتے کی ٹریننگ ضائع ہو جائے گی اس سے بہتر ہے نہیں آپ تھوڑے پورشن میں بہت کبھی. فٹ بال میں ہی آگے جانے کا ارادہ ہے یا یہ آزی رول بس پکڑ لیا کہ مار دھاڑ والا فٹ بال؟ اب میں دونوں کو کیری کیا ہوا میں نے دونوں کھیل رہی ہوں. ابھی فٹ بال میں میرا ڈپارٹمنٹ ہے پاکستان وابڈا اور اس میں آزی رول میں جو ہے اس میں پاکستان ٹیم کو لیڈ بھی کر رہی ہوں. اور یہ ہے کہ ٹوٹل میرا جو کریئر آپ دیکھ لیں اس کے علاوہ میں نے اپنے کلبز بنائے ہوئے ہیں بطول فٹ بال کے نام سے سکھا بھی رہی ہیں یس جس میں 100+ بچے ابھی ہماری. رجحان کیسا ہوتا ہے جب بچے آ رہے ہیں ابھی کتنا اپنے رجحان بدلتے دیکھا ہے کہ بچیاں بھی زیادہ سے زیادہ آ رہی ہیں؟ اب دیکھیں نا جس ایریا سے میں بلانگ کرتی تھی میں صرف ایک اکیلی لڑکی ہوتی تھی جو لڑکوں کے ساتھ جا کے کھیلتی تھی. پھر میں اپنی بہنوں کو لے کے اب میں دیکھتی ہوں کہ چکوال میں ہمارے کلبز میں ماشاءاللہ سے 100+ بچہ رجسٹرڈ ہو چکے ہیں
اور اتنے پیرنٹس ابھی ہم نے سلاٹس بک ہو چکی ہوتے ہیں اور پیرنٹس جو ویٹنگ لسٹ پہ لگے ہوئے ہیں. ایج گروپ کیا رکھا ہوا ہوتا ہے؟ ایج گروپ ہم لوگ 6 ایئرس سے بھی لے رہے ہیں اور ہم نے بنائے ہوئے انڈر 10 الگ کیا ہوا ہے, انڈر 16 الگ, انڈر 14 اس طرح سے سینئر ٹیم, اور پورے گراؤنڈز میں ٹریننگ چل رہی ہوتی ہے. اور بس وہی چیزیں دیکھیں نا, ایک انر سیٹسفیکشن ہوتی ہے کہ جتنی ہرڈلز ہم لوگوں نے دیکھی ہیں, ہم جو فٹ بال, جب ہم وہ لوگ ہیں جنہوں نے فٹ بال شروع سے مطلب اسٹارٹ ہوا ہے تو کھیلنا شروع کیا, تو اب ہم لوگ کہتے ہیں کہ جو ہم نے ہرڈلز دیکھی ہیں وہ ہمارے آنے والی جنریشن نہ دیکھے. ہم ان کے لیے مطلب ہمارے پاس اس ٹائم یہ ہوتا تھا, فیسلٹیز اس طرح کی نہیں تھی, ہمیں سوسائٹی کا بہت پریشر تھا. اب دیکھیں شارٹس پہن کے کھیلنا اٹس ناٹ این ایزی تھنگ ان پاکستان, ٹھیک ہے, تو یہ چیزیں ہم نے بہت فیس کی. اور اب جو ہے نا وہ چیزیں مجھے بالکل ختم ہوتی نظر آ رہی ہیں. اور اب اتنے پیرنٹس سپورٹیو ہیں, لڑکوں کو چھوڑیں کہ اب لڑکیوں کا اتنا کمپٹیشن ہے کہ ہمارے کوئی 80-90 کلبز ہوں گے فٹ بال کے جو رجسٹرڈ ہیں, اور اوزی رول بھی سیم پورے پاکستان میں. اور جب ٹرائلز ہوتے ہیں تو ہر ایک کی وہ کیا کہتے ہیں کہ اتنی ہوتا ہے کہ اب کمپٹیشن ہے, اب وہ والا سین نہیں رہا کہ 100-200 لڑکی ہیں, اب ہزاروں کی تعداد میں پاکستان سے لڑکی ہیں, اور پیرنٹس بہت سپورٹیو ہیں. میں ایک دفعہ ایک فٹ بال کمپٹیشن ہی تھا, میں وہاں پہ گئی, کافی ایک اچھے لیول کا تھا. اچھا وہ تھا لڑکوں کا, ٹھیک ہے, اور ایک فٹ بال فیمیل فٹ بال پلیئر میرے ساتھ کھڑی ہوئی تھی, بٹ شی واز ان دا آڈینس. تو میں نے یہ نوٹ کیا کہ وہ بار بار بتا بھی رہی تھی, کچھ رولز کی بات کر رہی تھی, کچھ بتا رہی تھی, اور جب وہ بتانا چاہ رہی تھی تو آنیسٹلی جو ارد گرد کے لوگ تھے وہ ان کا کامنٹ بھی ایکسیپٹ نہیں کر رہے تھے. مطلب وہ جس طرح سے اسٹرگل کر رہی تھی نا کہ نہیں یہ ہوا ہے, گول ہوا ہے, نہیں ہوا, وہ رولز بتانے کی کوشش کرتی بیچ میں, یہ خود سے ایک چیز, تو دوسرے لوگ دیکھ رہے تھے کہ نہیں کیونکہ یہ لڑکی ہے اور اس نے بتایا کہ میں بھی کھیل رہی ہوں, اور وہ بھی خیر نیشنل ٹیم میں ہے, تو وہ بتانے کی کوشش کر رہی تھی کہ نہیں میں ٹھیک بتا رہی ہوں, لیکن لوگ وہاں پر جتنے بھی تھے وہ ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں. تو واقعی دیکھیے جو میل ڈومیننٹ سوسائٹی ہے تو ہے وہ ہر جگہ پہ ہے, وہ ہر کھیل میں بھی ہے. اور یہ والی جو ہم جب بات کرتے ہیں نا پیٹریارکی کی, ہم میں سے کتنے لوگوں کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم سب کے اندر یہ چیز ایگزسٹ کرتی ہے, ہم خواتین میں بھی یہ چیز ایگزسٹ کرتی ہے, کیونکہ ہم خود یہ ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں ہے کہ نہیں ہم بھی ایکول لیول پہ کھیل سکتی ہے, ہمیں بھی ایکوالٹی کا پتہ ہونا چاہیے ایک طریقے سے. تو ابھی بھی میں نے وہ جو دیکھا نا اس ٹائم پہ, پہلے میں صرف سنتی تھی کہ اچھا ایسا ہے کھیلوں میں خواتین کو, لڑکیوں کو ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا, کھیلنا تو دور کی بات, وہ وہاں پر کوئی فیمیل ٹیم ہونا تو دور کی بات, کامنٹ تک ایکسیپٹ نہیں کیا جا رہا. آپ دیکھیں کہ ابھی پیچھے اگر ہماری نیشنل ہو رہی ہے تو ہماری پکس لی جاتی ہیں اور ان کو سوشل میڈیا پہ ٹرول کیا جاتا ہے کہ یہ اب پاکستان کا نام روشن کریں گی, یہ کھیلیں گی. مطلب اس طرح سے ہمیں بہت جو ہے نا وہ سم ٹائم فیس بھی کرنا پڑتا ہے. اور ایسے کامنٹس اگر ہماری فیملی دیکھ لے, جیسے پیچھے ہمارے یونیفارم کو لے کے دیکھیں, ہم لوگوں نے نیچے ٹائٹس پہنے ہوتے ہیں, ہم لوگوں نے اپنے آپ کو فل کور کیا ہوا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, تو لیکن یہ چیزیں بہت فیس کرنی پڑتی ہیں. لیکن اگر ہم ان ساری چیزوں کو دیکھیں گے تو پھر مجھے لگتا ہے ہم آگے نہیں بڑھ پائیں گے. آگے بڑھنا بڑا امپورٹنٹ ہے, اور obviously آگے آپ نے بھی اس چیز کو سائڈ پہ رکھا, تو اسی وجہ سے آپ بھی آگے بڑھی ہیں, اور آپ جیسی اور اتنی بچیاں ماشاءاللہ ہر فیلڈ میں, جس طرح یہ لڑکیاں ہماری خواتین آگے بڑھی ہیں, بڑی خوشی ہوتی ہے ہمارے شو پہ بھی آپ جیسی لڑکیوں کو بلا کے. اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ انسپریشن ہو, اور یہی سٹوریز ہم سب کو سنا رہے ہوں, اور سب اس سے انسپریشن ہے. بہت شکریہ فزانہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. ہمیں بریک کی طرف بڑھنا ناظرین, بریک سے واپس آئیں گے, رہیے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ٹو رائزنگ پاکستان میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید. اور اب آپ کی ایک ایسے نوجوان سے ملاقات کروانے جا رہے ہیں جو کہ اتنی سی عمر میں بہت کچھ کر رہے ہیں. اچھا اتنی سی عمر میں لوگ 10-11 سال کا بچہ رہا تھا میرے, اسٹل ویری ینگ. ہم مجھ سے 2-3 سال کا فرق ہے. جو ان کے کام ہے, ایگزیکٹلی جو ان کے کام ہے وہ اتنے بڑے بڑے ہیں کہ اب he's 20 years old, ٹھیک ہو گیا. اور 20 سال کی عمر میں جب ہم سے پوچھا جاتا تھا کہ آپ نے کیا کرنا ہے, ہمارا گول ڈیفائن نہیں ہوتا تھا. آپ ہنسے بہت, آپ جب 20 سال کے تھے, اگر آپ کو یاد ہو تو آپ کیا کرنا چاہتے تھے؟ 20 مطلب 25 تک میں 25 میں اکثر ہی بتا رہے کہ آپ نے کرنا کیا, آپ نے آگے جانا ہے, آپ نے کرنا کیا ہے, بس چل رہے تھے. اچھا لیکن دیکھیں اب یہ جن کی میں بات کر رہی ہوں, یہ کیا کرتے ہیں, یہ ڈفرینٹ اسٹارٹ اپس ہیں, ان کو اسٹارٹ کرتے ہیں obviously, اور اس کو تھوڑا سا رن کرتے ہیں, کک اسٹارٹ کرتے ہیں, اور اس کے بعد یہ باقی لوگوں کو روزگار فراہم کر رہے ہوتے ہیں, اپنے شیئرز ان کے ہوتے ہیں اس میں. obviously آپ کی محنت ہوتی ہے, اٹس اے بزنس اسٹریٹجی, جو کہ بہت اچھی بات ہے کہ آپ کس طرح سے ڈیولپ کر رہے ہوتے ہیں, اور اس کے بعد جو ہے باقی کے جو لوگ ہیں وہ آگے اپنا کام کر رہے. تو ہم یہ ان لوگوں کے لیے بھی بہت اچھا ہے جو لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں نا کہ ہم سٹارٹ کس طرح سے لیں, ہمیں بزنس رن نہیں کرنا آتا, ہمیں کسی چیز کو شروع نہیں کرنا آتا,
ہم نے کتنا پروفٹ کا مارجن رکھنا ہے, ہم نے کتنی انویسٹمنٹ کرنی ہے. شروع میں لوگوں کے پاس اکثر پیسے نہیں ہوتے, بعض اوقات گائیڈنس نہیں ہوتی, زیادہ تر بلکہ گائیڈنس نہیں ہوتی کہ انہوں نے کرنا کیا ہے. تو یہ ایٹ دا سیم ٹائم پیسے بھی نہیں ہوتے, وہ الگ بات ہے, لیکن جن کے پاس ہوتے وہ بھی بعد میں کہتے ہیں نا ہم نے ڈبا دیے پیسے. یہ بھی ہو جاتا ہے کہ اگر ویژن نہیں ہے آپ کے پاس اور کیپٹل ہے انویسٹمنٹ تھنگ, تو پھر کام خراب ہو جاتا ہے. Also it's very difficult to run a new business. It is, چونکہ ہم دیکھتے ہیں سبین کے بہت سے لوگ سٹارٹ کرتے ہیں, گر جاتے ہیں, فیل ہو جاتے ہیں, اور ان کو لگتا ہے کہ بس اب اور کچھ نہیں کرنا, تو وہ کہتے ہیں بس جاب ہی کر لیتے ہیں. بٹ پاکستان میں انٹرپرینیورز کا رجحان, اس پر اب بھی آج ہمیں بات کرنی ہے. اور اس پوائنٹ پہ کون سے سکلز سیکھے جائیں کہ آپ اپنے کسی وینچر کی طرف جا سکتے ہیں؟ کون سے سکلز ایسے ہیں جو کہ آپ کو ایک بڑا پرومسنگ سا فیوچر دیتے ہیں؟ جیسا سبین نے کہا, ویری ینگ ایج گائے ہو از ڈوئنگ دیٹ. آج وہی ہمارے درمیان موجود ہیں. سہیب احمد نے ہمیں جوائن کیا, از 20 ایئرز اولڈ. کیسے وہ کام کریں آج ہم انہیں سے جانیں گے. السلام علیکم سہیب, کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام, آئی ایم گڈ, آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ. سہیب آپ نے خود کیسے سٹارٹ کیا یہ انٹرپرینیورشپ کی طرف, پہلا قدم کیسے لیا؟ بیسکلی میں بھی ایک اسکول کا نارمل اسٹوڈنٹ تھا, اور مجھے ذرا انٹرپرینیورشپ کی کوئی اویئرنیس نہیں تھی ان اسٹارٹ. تو آفٹر میٹرک جب ایک امیزون کا بوم آیا تھا اس پاکستان میں, اس سے پہلے اوور آل دنیا میں تو وہ کافی اچھی چل رہی تھی. اٹس اے کائنڈ آف اے مارکیٹ پلیس جو کہ ای کامرس کی ہے. آپ سمپل وہاں پہ جا کے اپنی پروڈکٹس کو لسٹ کرتے ہو اور انٹرنیشنلی سیل کرتے ہو. تو مجھے اس چیز میں انٹرسٹ نظر آیا, میں نے یوٹیوب وغیرہ پہ سرچ کیا, دین میں نے اس کو پریکٹیکلی سیکھنا شروع کیا. Then I started my first international project in 2021 which was in USA. تو وہ میرا USA میں فرسٹ لانچ تھی, اور we list like kind of 2 to 3 products. تو ہم نے وہ پروڈکٹس لسٹ کی, وہ اچھی چل گئیں. فرسٹ لانچ ایکسپیرینس ہی کافی اچھا رہا تھا, کیونکہ اس کے پہلے کافی فیلئر تھا. بٹ ایٹ دا اینڈ وہ آ کے بھی ایک کائنڈ آف فیلئر ہمیں فیس کرنا پڑا اس میں, کیونکہ وہ لرننگ فیز ایک کمپلیٹ نہیں تھا. لانچ پروسیس سکسیزفل تھا, سب کچھ ٹھیک تھا. اس کے علاوہ میرے اس طرح سے اور پروجیکٹس شروع ہو گئے, مجھے انویسٹرز نے ریچ کیا, میں نے خود انویسٹرز کو ریچ کیا, اور اس طرح سے ہم نے تقریباً رائٹ ناؤ وی آر مینیجنگ لائک 15 to 20 انٹرنیشنل پروجیکٹس ایز ویل ایز لوکل. ہم لوگ تقریباً 5 سے 10 پروجیکٹس جو پاکستان میں چل رہے ہیں وہ بھی مینیج کر رہے ہیں. ویری نائس. یہ جو ہم لوگ ہیں, بیکاز 15 سے 20 پروجیکٹس کو رن کرنا, جی وی آر جسٹ 11 پیپل, اور وہ اتنے سارے پروجیکٹس کو مینیج کر رہے ہیں. اٹس اے کائنڈ آف ڈپارٹمنٹ ہم نے بنایا ہوا, وہ سمپل ٹاسک ہم اسائن کرتے ہیں, پورٹل پر لائیو ہو جاتا ہے, وہ اپنے ٹاسک کمپلیٹ کرتے ہیں, آگے سبمٹ کرتے ہیں. اب یہ پڑھائی کیا کر رہے ہیں؟ میں بیسکلی کمپیوٹر سائنسز کر رہا ہوں, ساتھ میں بزنس ڈیولپمنٹ میں آگے جانا ہے. بیچلرز کر رہے ہیں اس میں. اچھا, پڑھائی کے ساتھ ساتھ کام بھی کر رہے ہیں, اور ویری فوکسڈ ماشاءاللہ. زیادہ کام امیزون پر ہی ہے آپ کا ابھی تک؟ میں پرسنلی خود پرائیویٹ لیبل ایکسپرٹ ہوں, برانڈ بلڈنگ کرتا ہوں, بزنس ڈیولپمنٹ کی ایکسپرٹیز ہے میری. تو وہ ناٹ اونلی آن امیزون بلکہ اور جتنی مارکیٹ پلیسز ہیں, اس کے علاوہ جو ویب سائٹ بنا کے جو سیلنگ کر رہے ہوتے ہیں اس پہ بھی جو برانڈ بلڈنگ شاپیفائی پہ بھی کر رہے ہیں, یا اٹس آل لوکل ای کامرس بھی کر رہے ہیں, یا کمپلیٹلی. وہ ای کامرس اور برانڈ بلڈنگ از آل اباؤٹ دی سیم تھنگ. اس وقت جو ہمیں سن رہے ہیں, اسپیشلی جیسے آپ نے خود کہا کہ آپ خود ابھی تعلیم حاصل کر رہے ہیں ساتھ ساتھ, تو وہ جو آپ تعلیم حاصل کر رہے ہیں ایٹ دا سیم ٹائم اگر ساتھ ساتھ وہ کچھ کمانا چاہتے ہیں اپنے لیے, اور اس میں اس ڈومین میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں, پہلا سٹیپ کیا ہونا چاہیے؟ فرسٹ آف آل ویری بیسک تھنگ, اینڈ وہ ہی آپ کی ایڈوانس چیز بن جاتی ہے بعد میں. آپ نے سب سے پہلے ایک اسکل کو لرن کرنا ہے. آپ کسی بھی طرح کی اسکل سیکھ سکتے ہیں. وہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے. اگر فار ایگزامپل ہر کمپنی کو اپنی پروڈکٹ کو مارکیٹ کرنے کے لیے اور اس کو ذرا لوگوں تک پہنچانے کے لیے یو نیڈ اے مارکیٹر ایکسپرٹ ان دا کمپنی. تو آپ سمپل اس ایکسپرٹ کو ہائر کرتے ہو, اور وہ ہی آپ ہی خود ہی ہوتے ہو, اور وہ سمپل آپ پر منتھ سیلری بیسس پہ یا آپ کمیشن بیسس پہ کام کرتے ہو. یہ پہلا سٹیپ ہے. یہ پہلا سٹیپ ہے. رائٹ. اس میں ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ آج کل کچھ لوگ ہیں, خود تو انہوں نے شاید نہیں اس طرح سے کام کیا یا کمایا انٹرنیشنلی یا نیشنلی یا لوکل بھی, بٹ وہ کورسز سیل کر رہے ہیں. دے آر جسٹ سیلنگ دا کورسز. ان کے بارے میں کیا رائے ہے؟ نہیں, پہلی بات ہے آپ تو ان سے بچیں بالکل, کیونکہ فرسٹ آف آل وہ سمپل آپ کو کوئی نہ کوئی چیز سیل ہی کر رہے ہیں. ایٹ دا اینڈ وہ آپ کا بھلا نہیں چاہ رہے. گو فار دا پیپل جنہوں نے اپنی پریکٹیکلی لانچز کی ہوئی ہے, جن کو پریکٹیکلی ایکسپیرینس ہے, آیا وہ فیلئر سے یا سکسیس سے, بٹ ان کے پاس ایکسپیرینس ہے. تو گین دیٹ ایکسپیرینس, بیکاز میں نے فیلئر لوگوں سے بھی سیکھا, میں نے سکسیسفل لوگوں کی مسٹیک سیکھی, میں نے روٹ ڈاؤن کیا, اور میں نے جب اپنی لانچ کی تو میں نے وہ ساری چیزیں اپنے ساتھ ہوتے دیکھی. تو میرے ساتھ بھی وہ اسٹیپس آتے تھے جس کی وجہ سے کوئی نہ کوئی فیل ہوا تھا یا کوئی نہ کوئی سکسیسفل ہوا تھا. تو آپ فیلئر جب کسی کے فیلئر سے سیکھ جاتے ہو, اس سے بڑی لرننگ کوئی ہے ہی نہیں آپ کی. تو سمپل میں اللہ کا شکر ہے اس کے بعد میرا 3rd پروجیکٹ جا کر سکسیسفل ہوا تھا. میرے بھی 2 پہلے فیل ہوئے تھے. فیل کیوں ہوتا ہے پروجیکٹ؟ لائک بہت سی لیک آف مارکیٹنگ ہوتی ہے, مارکیٹ سیچوریشن ہو جاتی ہے, پروڈکٹ پوٹینشیل نہیں رہتی. سم ٹائمز آپ نے رائٹ چوائس بھی نہیں کی پروڈکٹ. ایگزیکٹلی مطلب وہ اسٹارٹ سے لے کے اینڈ تک آپ کوئی نہ کوئی مسٹیک کر بیٹھتے اور وہ اینڈ پہ جا کے آپ کو
बर्दाश्त करनी पड़ती है, फिर कुछ हो नहीं सकता. मेरा तकरीबन 25 lakhs का पहले हुआ, फिर 50 lakhs तक भी गया मेरा लॉस. तो घर वालों ने कहा नहीं कौन सा, मेरा अपना था, इन्वेस्टर्स का था. अच्छा, मतलब फिर भी हाँ, पकड़ा नहीं फिर? नहीं वो ऐसे नहीं होता, वो अकॉर्डिंग टू कॉन्ट्रैक्ट होता है. आप पहले ही कॉन्ट्रैक्ट करते हैं कि रिस्क और सब कुछ है कि फायदा हो तो मेरा, नुकसान हो तो तेरा. शुरू में मैंने पहले ही उन्हें बता दिया था कि आई एम काइंड ऑफ अ बिगनर, तो वो कहते हैं नो इशू. मैंने शुरू में बिल्कुल फ्री काम किया था, मैंने उनसे एक पेनी भी चार्ज नहीं की थी. वो खुद ही पे करते थे. ही पेड मी लाइक $900, तो विच इज अ बिग अमाउंट फॉर अ पाकिस्तानी स्टूडेंट. बिग अमाउंट. तो अच्छा, ये कैसे हंट कैसे करते हैं इन्वेस्टर्स को? आप कैसे टारगेट करते हैं, देन उनको कायल करना कि मेरे अंदर मैं केपेबल हूँ ये करने के लिए? ये भी तो एक बहुत बड़ा टास्क होता है. Basically you must be, and first of all you must be an expert in any kind of a skill. तो मेरी जो स्किल थी वो बिजनेस डेवलपमेंट थी और मार्केटिंग थी. तो मैं बेसिकली खुद स्टार्टअप्स भी अब चलाने शुरू कर दिए. पहले तो नहीं था इतना एक्सपोजर. आप सिंपल लिंक्डइन पे आपकी प्रोफाइल अच्छी होनी चाहिए. ठीक है, आप लिंक्डइन पे जो बड़े बड़े सीईओज होते हैं कंपनीज के, फाउंडर्स होते हैं, डेवलपर्स होते हैं, वो उनके माइंड में होता है कि दे मस्ट हैव सम, जो कि वो साइड स्टार्टअप जिसको कहते हैं वो रन कर सके. तो हम उन्हें पिच कर रहे होते हैं कि आपको क्या रन करने की जरूरत है, आपके पास कौन सा टाइम है. हमारे पास टाइम भी है, एक्सपर्टीज भी है, सो वी कैन रन योर. फिर हम पूरी एक बिजनेस पिच रेडी करते हैं जो उनको पिच देनी होती है. देन कॉन्ट्रैक्ट होता है, फिजिबिलिटी रिपोर्ट्स होती हैं, ग्रोथ मिशन होता है, बहुत ज्यादा डॉक्यूमेंट्स देने के बाद वो फिर जाके हमें एग्री करते हैं. बड़े बिजनेसेस ऑलरेडी रन भी कर रहे हैं ना, तो इस वजह से उन्हें इतने से उनके लिए थोड़ा लॉस है. हम यहाँ पे बैठ के बात करें ना, 25 लाख 50 लाख उनके लिए बहुत थोड़ी अमाउंट है. तो मेरा जो फर्स्ट था वो भी उनके लिए भी काफी छोटी अमाउंट थी. वो अपना ऑलरेडी आयरलैंड में बिजनेस रन कर रहे थे. वो आयरलैंड से थे, उन्होंने यूएसए में बिजनेस करना था, तो यूएसए में मैं उन्हें लेकर गया था. तो वो ऑलरेडी इंटरेस्टेड थे कि वो यूएस में अपना कोई ना कोई बिजनेस या कंपनी एस्टैब्लिश करें. तो मैंने उनकी थर्ड जो आपने फिर सक्सेसफुल आपका प्रोजेक्ट किया था, जी, क्या गलतियां थी जो आपने पहले 2 में की थी? क्योंकि बिगिनर्स इस वक्त हमें देख रहे हैं, लोग स्टार्ट भी करना चाहते हैं. क्या गलतियां आपने की थी एंड देन इन गलतियों को आपने ओवरकम किया जो आपका थर्ड प्रोजेक्ट था वो सक्सेसफुल रहा? बेसिकली जो मिस्टेक्स मैंने की थी वो यही थी कि मैं लैक ऑफ मार्केटिंग थी उस टाइम, और ब्रांड बिल्डिंग एक्सपोजर नहीं था, उसका एक्सपीरियंस नहीं था. तो वो मैंने गेन किया, मैंने लर्निंग की, मेंटोर से सीखा. और जब मेरा थर्ड प्रोजेक्ट आया वो तकरीबन 1.5 ईयर से तकरीबन 1.5 या 2 CR का लॉस कर रहा था हर साल का. वो जो प्रोजेक्ट था, थर्ड प्रोजेक्ट मेरे पास आया, वो कहते थे कि आप इसे प्रॉफिटेबल कर दो. हत्ता कि वो मल्टीनेशनल कंपनी है और वो मुझे कह रहे हैं, बिगनर को जो ऑलरेडी 2 लॉसेस करवा के बैठा हुआ है, कि आप मुझे ये प्रॉफिटेबल कर दो. तो वो तकरीबन साल का 2 करोड़ का लॉस था उनका, और इट वाज अ वेरी बिग अचीवमेंट फॉर मी. और मैंने उसको तकरीबन 8 महीनों में प्रॉफिटेबल किया था. वाओ, दैट्स नाइस. और नाउ दे आर प्रॉफिटेबल, और अभी उनके मैं तकरीबन 15 प्रोजेक्ट और हैंडल कर रहा हूँ. दैट्स गुड. सैचुरेशन हुई है मार्केट में, डिजिटल मार्केट पाकिस्तानी भी काफी आए हैं, लेकिन प्रॉब्लम ये आती है एट द एंड कि सिर्फ आई थिंक सो बिगनर्स अपनी प्रोडक्ट को टेस्ट करें, सब कुछ करें, लेकिन जो बीच के काम होते हैं ना, और जो करप्ट कर देते हैं ना मार्केट को, या सैचुरेट हो जाती है, वो अभी सबसे ज्यादा पाकिस्तान सैचुरेशन कर रहा है. बिकॉज क्वालिटी वर्क एट द एंड नहीं निकल रहा. और एशिया में भी है, बट सैचुरेशन मैटर्स अ लॉट ऑन अ डिफरेंट फेसेस. क्वालिटी वर्क कहाँ हम लैक कर रहे हैं? जो बिकॉज ऑब्वियसली अच्छा काम भी हो रहा है, हम उस काम को भी, आप भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं जैसा आपने बताया, लेकिन एट द सेम टाइम जहाँ पर कमियां हैं वो क्या हैं? बेसिकली जो लोगों को एक्सपीरियंस नहीं होता स्टार्ट में, वो तो ठीक है कि आप फ्री में आप किसी को भी प्रोडक्ट देकर और आप उसका बिजनेस बिल्ड कर सकते हैं. लेकिन एट द एंड द प्रॉब्लम इज सेम कि आप उसको अगर क्वालिटी वर्क प्रोवाइड नहीं करते, तो आपने अपनी नेशनलिटी शो कर दी है दैट यू आर अ पाकिस्तानी. और बीच में बहुत से ऐसे लोग भी होते हैं कि जो पैसे लेके भाग जाते हैं, जो कि हमारे साथ भी एक्सपीरियंस हुआ था. ठीक है, इन्वेस्टर्स के भी अमाउंट लेके लोग भागे हैं. तो इस तरह के बहुत से एक्सपीरियंसेस जब फेस करते हैं, तो हम जब इन्वेस्टर्स को पिच कर रहे होते हैं और वो हमसे कंट्री पूछते हैं, तो वो पहले ही अपनी अमाउंट बजट लो कर देते हैं. ठीक है, और पहले ही आपको कहते हैं कि हम आपको टेस्ट करेंगे फॉर अ 1 मंथ पीरियड. तो जो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स, जो परसेप्शन डेवलप हो जाती है, उसका नुकसान हर बंदे को हो रहा होता है. हमें उस पर काम ज्यादा करने की जरूरत है. अच्छा, ऐसे में जब हम स्किल्स की बात की, आपने जिस बड़ा आसानी से बताया कि अच्छा पहली स्किल तो डिजिटल मार्केट की ही है जो आपने सीख लेनी है. इस दौरान मैं आपसे ये सवाल इसलिए भी कर रहा हूँ कि अभी आप पढ़ भी रहे हैं, स्कूल का, कॉलेज का जो ट्रेडिशनल हमारी एजुकेशन है, उसका कितना फायदा रहा आपको यहाँ तक पहुंचने में? बिकॉज अ स्किल इज समथिंग वेरी डिफरेंट. तो तालीम का कितना फायदा हुआ इसमें? बेसिकली स्टडी फॉर मी इज लाइक वो अब मेरे लिए काइंड ऑफ अ सेकेंडरी होगी, और प्राइमरी मेरा कुछ और चीजें हैं. लेकिन ऑफ कोर्स आपको डिसिप्लिन डेवलप होता है, आपकी कम्युनिकेशन डेवलप होती है, आप खुद बड़े डेवलप होते हो, इनसाइड आउटसाइड यू विल बी लाइक.
तो अदरवाइज द मेन थिंग इफ यू वांट टू सर्वाइव इन दिस वर्ल्ड यू मस्ट हैव अ काइंड ऑफ अ स्किल बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन एट द सेम टाइम देखिए डिग्री भी बड़ी इंपॉर्टेंट है। बाज़ औक़ात आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पास करेंगे तो अपनी स्किल दिखाएंगे, तो एलिजिबिलिटी के अंदर ही आपकी डिग्री की रिक्वायरमेंट है सबसे पहली। मैंने तो कभी एक्सपीरियंस नहीं किया था कि मल्टीनेशनल कंपनी ने मुझसे नहीं पूछा था कि व्हाट इज योर डिग्री। अच्छा या एग्जैक्टली, वो उन्होंने कहा ठीक है यार। ये बात दुरुस्त है, आहिस्ता आहिस्ता ये रुझान अब चेंज हो रहा है। ये सवाल नहीं होता कि आपकी डिग्री क्या है, एग्जैक्टली आप क्या कर रहे हैं, आपका स्किल सेट कितना अप टू डेट है, ये मैटर कर रहा होता है, ये नजर आ जाता है। ये तो आपकी सीवी से नजर आए ना, आप काम को देख पढ़े जरूर, माँ बाप देख रहे होंगे अभी। नहीं मतलब इतना जरूर पढ़ लें जितना आप रिक्वायर्ड है। मेरा सिर्फ पॉइंट ये है कि अगर पढ़ाई के साथ आप स्किल पे फोकस कर रहे हैं और आप कमा रहे हैं और आपकी वजह से बहुत से और लोग कमा रहे हैं, तो इट्स वेरी गुड। एट द सेम टाइम जो काम आप कर रहे हैं उसका एक सोसाइटी पे इम्पैक्ट ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। शुभ, हम तो अब अक्सर जो हम पेरेंटिंग टिप्स हम कोचेस को भी बुला रहे होते हैं, तो वो हमें बता रहे होते हैं कि गर्मियों की छुट्टियां होती हैं, सर्दियों की छुट्टियां होती हैं, तो जो पेरेंट्स हैं वो अपने बच्चों को छोटे छोटे बिजनेसेस सिखा रहे होते हैं कि किस तरह से वो अपने जो है वो टाइम को यूटिलाइज कर सकते हैं और अर्न कर सकते हैं। अब पेरेंट्स को अर्निंग से कुछ नहीं है, लेकिन क्या है कि आप स्किल जो है वो उनको एक सिखा रहे हैं कि किस तरह से उन्होंने कोई चीज बेचनी है, क्या चीज बनानी है उन्होंने। और स्कूल लेवल पे भी अब हम देखें तो सिर्फ इस तरह के काफी काम हो रहे हैं। एंड आई थिंक इट्स वेरी नाइस कि एट वेरी यंग एज आपको एक इंडिपेंडेंस का जो एक फीलिंग है ना वो महसूस करवाई जा रही है। बिकॉज नॉर्मली हमारे यहाँ हो ही रहा था उससे पहले कि बहुत ज्यादा प्रोटेक्शन, बहुत ज्यादा हेलीकॉप्टर पेरेंट्स ना, बस ऊपर ऊपर बच्चों के क्या कर रहे हो, क्यों नहीं, क्या नहीं कर रहे। हाँ, हेलीकॉप्टर पेरेंट्स ऑनेस्टली आप ऊपर ऊपर बच्चों को बस ऐसे ना, बच्चा क्या कर रहा है क्या। अच्छा सर, आपके पेरेंट्स ने कभी आपको फ्री हैंड दिया या फिर उन्होंने भी आपके ऊपर हमेशा चेक एंड बैलेंस रखा एंड देन वो आपको गाइड करते रहे, ऐसे करो ऐसे ना करो? क्योंकि एक पढ़ाई का प्रेशर बहुत ज्यादा होता है। हमारे बच्चे अक्सर स्किल की तरफ इसलिए भी नहीं जा पा रहे होते क्योंकि हमें बस फंसा दिया जाता है कि आपने इतना जीपीए लेना है, स्कूल में तो ये पोजीशन है, इस परसेंटेज से आप नीचे नहीं जा सकते। आपने ऐसे कुछ एक्सपीरियंस किया? मेरी फर्स्ट जो मुझे तो फैमिली से परमिशन नहीं मिली थी इन स्टार्ट, स्पेशली अब्बू से, तो उन्होंने कहा था कि आप A+ ग्रेड लाओ मैट्रिक में, देन वी विल थिंक अबाउट इट। तो मैंने A+ लाया और मैं चला गया वाकेंट में टू लर्न द स्किल। तो फिर मैंने 6 मंथ्स ऑलमोस्ट प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस किया था उसके बाद। तो वहीं पे मैंने अपनी लॉन्च की थी और फादर को बताई थी कि मैं USA में बिजनेस करता हूँ। और आप क्या कहते हैं अब्बू? अब फ्री हैंड है, एंजॉय करो यार, लाइफ चल रहा है। अब तो वो 18+ वाला मामला भी खत्म हो गया कि 18 साल से ऊपर हो जाए तो वाकई आपको थोड़ी इंडिपेंडेंस दे दी जाती है। लेकिन हमारे यहाँ तो वो रुझान भी होता है ना कि ब्याह भी उसके बाद भी नहीं मिलती समटाइम्स इंडिपेंडेंस आपको। ऑन अ सीरियस नोट ये होता है। बट जाहिर है कि हम इसलिए इस पे ज्यादा बात करें कि हम अक्सर एग्जाम्पल देते हैं सबीन वेस्ट की, या हम बात करते हैं अच्छा कुछ मुल्कों में जी बच्चा जैसे 18 का हो या एक सर्टेन एज के बाद आप कहते हैं कि अब अपना खुद अर्न करें, आप अपने फाइनेंसेस खुद मैनेज करें, आप अर्न भी करें, साथ साथ अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू करें। तो वो जो यहाँ पर अब होना शुरू है, आई एम वेरी ग्लैड कि चीजें होनी चाहिए। एक मोटिवेशन भी आपको मिलती है, प्लस एक कॉन्फिडेंस लेवल ही आपका सेपरेट सा नजर आ रहा होता है। जब यूनिवर्सिटी लेवल पे भी मैं ये कहती हूँ कि बच्चों को अपनी कम से कम एक फी, पहले तो पूरी फी देनी चाहिए खुद से, बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि अब आप बच्चे नहीं रहे, आप यूनिवर्सिटी लेवल पे आप ऑनलाइन काम सीखिए, आप मेहनत करें, आपके पास बहुत सारे एवेन्यूज निकल सकते हैं, आप सिर्फ ढूंढने की कोशिश करें। अब तो ऑनलाइन इतनी सारी चीजें आपके पास आ गई है, ये इंपॉर्टेंट है। वरना नहीं तो कुछ अमाउंट, कुछ परसेंटेज वो आपको पे करनी चाहिए। बिकॉज सही बात है, कब तक आपके पेरेंट्स आपके लिए 18 साल तक उन्होंने आपको पढ़ा दिया, उसके बाद की जितनी भी एजुकेशन, हायर एजुकेशन पे तो आपको खुद अपने आप को आपको या तो पहली बार स्कॉलरशिप लेने की कोशिश करें, और यार स्कॉलरशिप आपको नहीं मिल सकती, अगर नहीं भी है तो आपको अपनी फी जो है वो खुद पे करनी चाहिए। ये चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है। और उसके लिए आपको स्किल सेट इंप्रूव करना पड़ेगा। स्किल सेट इंप्रूव नहीं करेंगे तो फिर आप पीछे रह जाएंगे। बिल्कुल। सो थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे, इट वाज नाइस हैविंग यू। हम एक ब्रेक की तरफ बढ़ना नाज़रीन, ब्रेक से वापस आएंगे, रहिए हमारे साथ। ये राइजिंग पाकिस्तान। कि आखिर ऐसा क्या माजरा है कि आप दोनों अम्मा के बेटे हैं लेकिन उन्होंने आपको घर में घुसने नहीं दिया?
इन्हीं बेटों की वजह से अम्मा कितना रोती हैं, उनके लिए आंसू बहाती हैं। क्या हमें नहीं पता ये बात? इब्राहिम इस्माइल के भी तो बच्चे बड़े हुए होंगे, लेकिन बच्चों का तो कोई कसूर नहीं है ना। मैं बस इतना जानती हूँ कि मेरा बेटा यहाँ पर नहीं आएगा। अम्मा को मनाने का कोई और आइडिया नहीं है। एक बात बता रही थी तुम लोगों को जरूरी, अब क्या कर दिया तुमने अशरफुल? यही कि इब्राहिम और इस्माइल बराबर वाले घर में। कुछ खुशियाँ हैं, कुछ सपने हैं, ये लम्हे तो सब अपने हैं। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अब आपकी मुलाकात कराएंगे बहुत से जबरदस्त सितारों से। मैंने इसलिए कहा कि 2 सितारे आज हमारे दरमियान मौजूद हैं। आज हम उनके करियर से मुतालिक भी बात करेंगे। जब हम बात करते हैं ना आर्टिस्ट की, चाहे फिर वो अदाकार हैं, फिर मौसीक़ार हैं, मुख्तलिफ डोमेन्स में काम कर रहे होते हैं, तो जो पहले मेहमान जिन्होंने में ज्वाइन किया है, इज एन आर्टिस्ट माशाल्लाह। जिस तरह से एक्टिंग उन्होंने स्टार्ट की स्कूल लेवल से ही, यानी बहुत छोटे थे तो उन्होंने एक्टिंग के दुनिया में कदम रखा और उसके बाद बड़े हो गए। अब वो बड़े हो गए, बड़े एज के पर्सपेक्टिव से बात नहीं करे, बड़े स्टार भी हो गए। और ये बड़ी चीज मैटर कर रही होती है कि आपने किस तरीके से अपने आप को निखारा है विद द पैसेज ऑफ टाइम। ब्रेक भी लिया था बीच में, मुल्क से बाहर चले गए थे, तो मैं पूछूंगा ब्रेक क्यों उन्होंने लिया था, ब्रेक लेना जिंदगी में कितना इंपॉर्टेंट होता है। आगा रजा साहब ने आज हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं? जी वालेकुम सलाम, थैंक यू वेरी मच। ग्रेट जी। और आगा साहब ने बाबाए कौम कायद मोहम्मद अली जिन्ना पर मबनी एक खुसूसी खेल है पीटीवी का, उस पर भी उन्होंने एक्टिंग की है माशाल्लाह। ओके जी, अच्छा जी। और जो आपने दूसरे सितारे की बात की, वो मौसीकी जो है वो उससे भी उनका ताल्लुक है, बड़ा अच्छा गाते भी हैं, गाने भी आज उनसे सुनेंगे। इसके अलावा राइटर भी हैं और इसके अलावा अगर देखा जाए तो वो हिदायतकार भी हैं। एट द सेम टाइम पीटीवी, बहुत सारे लोगों को ऑलरेडी पता भी होगा कि चाइनीज के साथ एक कोलैबोरेशन हुई थी फिल्म से मुतालिक। सो उस फिल्म को भी उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से, उसमें भी बड़ा बेहतरीन किरदार उन्होंने अदा किया है। ओवरऑल उन्होंने प्रोजेक्ट को लीड भी किया है। सो फिल्म इस वक्त जो है वो चाइना में भी रिलीज हुई है, पाकिस्तान में ऑलरेडी हो चुकी है, लेकिन 2-3 मंथ्स में ही है कि दोबारा उस फिल्म को, तो उस हवाले से भी आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सूरज अरमान खान। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अस्सलाम वालेकुम, और आपको नया साल मुबारक। आपको भी, और उम्मीद करता हूँ कि आने वाला साल हम सब के लिए बहुत बेहतरीन साल इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अब लोग समझ गए, उन्हें शेरदिल मूवी भी याद आई होगी, आई एम श्योर। एग्जैक्टली, और आवाज से तो पहचान चुके होंगे। एग्जैक्टली। अगर साहब आपसे स्टार्ट करते हैं, स्कूल में थे तब अपने एक्टिंग की दुनिया में कदम रखा इन पीटीवी, राइट? जी बिल्कुल, आपने सही कहा। इस तरह था कि कराची टीवी से हम बहुत करीब रहते थे। कुछ डायरेक्टर प्रोड्यूसर भी वहां रहते थे। सही। तो आपको पता है मीडिया एक ऐसी चीज है, उस जमाने में सिर्फ पीटीवी हुआ करता था। सही। और स्टार को अगर कोई स्टार मिल जाता था बाहर, तो लोग लंबी लाइन, पहले ऑटोग्राफ का सिलसिला था। बिल्कुल ऐसे ही है। तो मैं क्लास 9 में था तो मैं जाना शुरू हो गया। तो ये इसका तो बड़ा चस्का है ना, आपको पता है टीवी का। तो मेरे पेरेंट्स को पता नहीं था। खैर मैं कंटिन्यू जाके काम करता रहा, ये वो। खैर वो जब रिजल्ट आया तो मैं 2 पेपर में फेल हो गया 9 में। ओके, आप कहीं और पास हो रहे थे ना? तो मेरे फादर ने मुझे बुलाया, कहने लगा कि पढ़ना है या टेलीविजन में काम करना है। मैंने कहा बाबा दोनों कर लेते हैं। कहने लगा अगर दोनों पॉसिबल होता तो तुम फेल नहीं होते, अब डिसाइड कर लो। अच्छा। तो फिर ब्रेक ले लिया, फिर मैंने छोड़ दिया। ओके। तो इस तरह फिर मैं 88 में ऑस्ट्रेलिया चला गया, तो काफी सारी जिंदगी वहां रहा। फिर जरासीम तो था जिसको कहते हैं अदाकारी का। फिर 2012 में जब मैं पाकिस्तान आया तो फिर मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ। ओके, अब उसके बाद से आपने मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स किए हैं? बहुत ज्यादा, माशाल्लाह माशाल्लाह, दैट्स ग्रेट। तो ये ब्रेक के बाद जब वापस आप आए तो ज्यादा खुशी हुई है आपको कि बचपन का एक ख्वाब होता है ना किसी का, ज़ाहिर जब स्कूल लेवल पे आपने एक एंट्री दे दी हो तो आपका दिल तो चाह रहा होता है, आई एम श्योर, इन ऑस्ट्रेलिया पे कि बस वापस जाऊं और एक्टिंग में दोबारा जाऊं। जी बिल्कुल बिल्कुल, आपने सही कहा। तो जब मैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम से मैं एस्टेब्लिश हो गया, किचन का कोई प्रॉब्लम नहीं रहा, सारा जितने मेरे टारगेट थे मैंने अचीव कर लिए। तो मैंने कहा कि अब ये करना है। तो मेरी वाइफ ने भी कहा जो दिल चाहे करो। बच्चे माशाल्लाह मेरे 2 बड़े मेरे ऑस्ट्रेलिया में हैं, काफी,
اور ایک بیٹا انگلینڈ میں ہے, سب Settled ہے. وہ پھر ایک اسٹیبلٹی جب آ جاتی ہے تو اپنے شوق کو آپ, کیونکہ بعض اوقات آپ کے شوق میں آپ کا اسکوپ نہیں بھی ہوتا, یا اٹ ٹیک سم ٹائم جس میں آپ اپنی فیملی لائف کو سفر نہیں کرنا چاہ رہے ہوتے, تو اٹس بیٹر کہ آپ نے بڑے وائز ڈیسیژنز اپنی زندگی میں لینے, بڑا امپورٹنٹ. تمام اللہ کا احسان ہے, پروردگار کا جتنا بھی شکر ادا کروں میں, سارے ٹارگیٹ میں نے اچیو کیے ہیں ماشاءاللہ, زبردست. اب انجوائمنٹ چل رہی ہے. جی بس اب یہ جو پرانا شوق تھا نا اب صحیح پورا ہو رہا ہے. آپ بلیو کریں کہ الحمدللہ کافی چینلوں پہ کام کر رہا ہوں, تو بالکل ابھی 5 دن پہلے بھی میں اسلام آباد ایک شوٹ کر کے گیا ہوں, زبردست. تو ابھی بس 2 دن پہلے ہی آیا ہوں. کیا بات. چلیں زبردست. سورج صاحب, آپ نے موسیقی سے آغاز کیا کریئر کا یا لکھنے سے, کس سے؟ نہیں, ایکچولی میرا جو سٹارٹ تھا وہ میوزک سے تھا. شروع سے ہی ڈیسائیڈ تھا کہ میں نے ایز ایکٹر آنا ہے, اور جب چونکہ میرے فادر بھی اسی فیلڈ سے ہیں, راحت خان ان کا نام ہے, اور پی ٹی وی سے ہی, اور آپ کو پتا ہے پی ٹی وی کا ایک بڑا ہوتا ہے کہ سیکھ کر آئیں آپ, اسپیشلی ایک بڑا اچھا پلیٹ فارم ہوتا ہے ہمیشہ سے. تو جب میں نے ان سے یہ ڈسکس کیا کہ میں کیسے انٹری کر سکتا ہوں, تو انہوں نے کہا کہ آپ گریجولی 1 by 1 چیزوں کو سلیکٹ کریں. تو سب سے پہلے میوزک آتا ہے, کیونکہ جب آپ نے ایکٹنگ کرنی ہے تو میوزک آپ کے اندر ایک بہت ڈفرینٹ رول پلے کرتا ہے ایز این میوزیشین. ایک پلس پوائنٹ ہوتا ہے. پلس پوائنٹ بھی ہوتا ہے, پلس آپ جب ایکٹنگ میں آپ ڈائلوگ ڈلیور کرتے ہیں تو ایک بیٹ کے ساتھ, ایک جسے آپ کہتے ہیں نا, ہر چیز کا ایک سرکل ہے, ہر چیز کا ایک پورا ٹائم سپیم ہے, میوزک اس ٹائم سپیم کے اکارڈنگلی چلتا ہے. تو ڈائلوگ ڈلیوری میں اس نے بہت ہیلپ کیا. تو اس وجہ سے میں نے پھر ایک میوزیکل بینڈ سے سٹارٹ کیا, پھر اس کے بعد ایکٹنگ, پھر تھوڑا سا لکھنا شروع کیا. الحمدللہ 2010 میں ایک پلے لکھا میں نے, مٹی کے پتلے, اس کے لیے مجھے بیسٹ رائٹر ڈائریکٹر کا ایوارڈ بھی ملا. ماشاءاللہ. اینڈ دین پھر جو ہے میں نے ایکٹنگ تو خیر چل رہی تھی ساتھ, اور سب سے جو مزے کی بات ہے, میں تھوڑا سا کنفیوز اور نروس ہوں آج, وہ اس لیے کہ پی ٹی وی بیسیکلی وہ جگہ ہے جہاں سے میں نے اپنا آغاز کیا تھا. تو یہاں مجھے بڑی ایک اچھی سی, ایک بڑی مزیدار سی وائب آتی ہے, اور جب میں انٹر ہوا تو لائک آپ کو ایک طرح سے جیسے پرانی ہسٹری آپ کو سب کچھ یاد آ جاتا ہے, ریوائز ہو جاتی ہے. ایک کنیکشن آپ کو فیل ہوتا ہے, چاہے آپ نے اس اسٹوڈیو میں کام کیا ہو نہ کیا ہو. بلڈنگ ایک ایسی ہے ہمارے, آپ ہر اس میں سینٹر کی بات اگر کر لیں. سوری میں آپ کی بات کاٹ گیا. جی پلیز. وہ میں آپ میری ایکسائٹمنٹ بھی دیکھ رہے ہوں. ایکچولی میں جیسے ہی انٹر ہوا نا تو مجھے وہ پورا ٹائم یاد ہے, کیونکہ پہلا پلے تھا میرا. احسان دانش صاحب ایک رائٹر رہے ہیں جو پنجاب یونیورسٹی, اور آپ کو شاید ایک ہم اکثر محاورہ بولتے ہیں کہ بیٹا جس اسکول میں تم پڑھا ہے اس کی اینٹیں میں نے, یہ بیسیکلی وہاں سے آیا تھا کہ پنجاب یونیورسٹی میں وہ مزدور کا کام کرتے تھے, اور بعد میں وہاں سے ہی ایک بہت اچھے عہدے سے وہیں رہتے ہوئے انہوں نے پڑھا, اور بہت بڑے ایک ایز این لیبر کے لیے وہ ایک بہت بڑے رائٹر تھے. تو جب ان کی لائف پہ ڈرامہ بنا پی ٹی وی میں, تو اس کے لیے پی ٹی وی نے مجھے سلیکٹ کیا, اور پی ٹی وی کے ہی پروڈیوسر تھے نسیم عارف صاحب جنہوں نے مجھے اس کے لیے سلیکٹ کیا. الحمدللہ وہاں سے میرا آغاز ہوا, اینڈ دین میں نے پھر پی ٹی وی کے کافی سارے پلیز کیے. لیکن اس بلڈنگ کے اندر پہلا شاٹ مجھے یاد ہے کہ آپ کی یہ باہر والی ایڈمن بلڈنگ کے سامنے ہی ہوا تھا, تو دیٹس وائی وہ ساری جو ہے نا یادیں مجھے ایک دم سے میموریز اب آ گئی ہیں سامنے. میں ان کی بات کو سیکنڈ کرتا چلوں کہ جتنے بڑے آرٹسٹ ہیں نا سب پی ٹی سے نکلے, کوئی شک نہیں, اور یہ ایک نیشنل چینل ہے. بالکل. میں ابھی ایک پرائیویٹ میں ایک مارننگ شو ابھی میں 4-5 دن پہلے کر رہا تھا, تو ایک پرائیویٹ چینل نے مجھے کانٹیکٹ کیا, لیکن میں پی ٹی وی کے ساتھ پہلے ہی لاک تھا, حالانکہ پیسے وہاں بہت زیادہ تھے, لیکن میں ٹو بی ویری آنیسٹ میں نے وہ پی ٹی وی کا کیا کام. میں ہوں جینا میں. صحیح جی. ایکسپیرینس کیس طرح میں ہوں جنہ میں کام کرنے کا؟ جی بالکل بہترین ایکسپیرینس. اس سے پہلے بھی لاسٹ ایئر بھی ہم نے کیا تھا گھر تو آخر اپنا ہے. یس گھر تو آخر اپنا ہے. پھر میں نے بہت پسند کیا گیا. ہاں جی شاد باد منزل مراد, اس میں بھی میں تھا پی ٹی وی کا, اور ابھی میں ہوں جینا میں بھی میں نے کیا. بہت اچھا. بلال بھائی اس کے ڈائریکٹر تھے. تو آپ بیسیکلی کاز کو آپ بھی زیادہ پریفر بھی کر رہے ہوتے ہیں. کاز ان دا سینس کہ دیکھیں ہمارے پی ٹی وی کے جتنے بھی ڈراماز بنتے ہیں نا, ان کے پیچھے کوئی مقصد ہوتا ہے ایجوکیٹ کرنے کا ڈفرینٹ ٹاپکس پہ. بالکل. ہم اکثر بیٹھتے ہیں بہروز بھائی اور پرانے جتنے بھی آرٹسٹ ہیں وہ یہی بات کرتے ہیں, لیکن بڑا دکھ ہوتا ہے پی ٹی وی آج کل ویران ہے کراچی کا. کوئی ڈرامے بن رہے نہیں, صرف ایک بلال بھائی کا بن رہا ہے. زیادہ بننے چاہیے, زیادہ کام ہونا چاہیے. جی لوگ زیادہ دیکھنا چاہتے ہیں تو obviously زیادہ کام, لیکن وہی والی بات ہے کہ جس طرح ہم ذکر کر رہے تھے کہ کس طرح سے چیزیں بدل بھی رہی ہیں, بہتر بھی ہو رہی ہیں, اور یہی ہم دعا گو ہیں کہ پاکستان ٹیلی ویژن بھی
मजीद बदले भी, अपनी लेगेसी को आगे लेके चले, जो कि हमेशा से लेकर चल भी रहा है। सूरज साहब, आप भी मौजूद है, मौसीकी से आपका ताल्लुक है, तो हम गाए बगैर तो आपको जाने नहीं देंगे। कुछ हमें गाते सुना दें। जरूर जरूर। एक छोटा सा सॉन्ग है, मेरा अपना है, इंशाल्लाह ताला बहुत जल्द मैं उसे रिलीज करना चाह रहा हूँ। उसके कुछ दो बोल आपको सुनाता हूँ। दीवाना हूँ मैं तेरी यादों का, तेरी बातों का, दीवाना हूँ, बैठे रहो कहते रहो, बैठे रहो कहते रहो। वाह, कब रिलीज कर रहे हैं इसको? इंशाल्लाह इसको, अब चूंकि ये एक रोमांटिक सॉन्ग है तो मैं चाह रहा हूँ कि 14th Feb इसके लिए आपने वैलेंटाइंस डे का आगाज किया। अच्छा, नॉर्मली तो होता है सूरज के किसी भी मौसीकार ने अगर कोई चीज भी रिलीज नहीं की वो नहीं सुनाते, वो बिल्कुल शेयर नहीं करते। मैं थोड़ा सा तेज हो गया हूँ, मेरे ना एक दो प्लेज जो है ना वो कोई और राइटर्स ने पिक कर लिए, क्योंकि हम थिएटर करते हैं तो थिएटर पे भी सर, तो वो किसी ने एक दो प्लेज मेरे पिक कर लिए, तो उसके बाद थोड़ा सा मैं तेज हो गया हूँ, मैं कॉपीराइट्स पहले ले मैंने इसीलिए पूछा ना, क्या ले लिया ना कॉपीराइट आपने? अदरवाइज ये हो जाता है कि फिर साल बाद कहना पड़ता है ये गाना तो मेरा था, किसी और ने ले अक्सर ये लिया। होता है गाना जब हिट हो जाता है कोई और उठ के आता है ये गाना तो मेरा था। नहीं, अब तो खैर कॉपीराइट्स वाले सॉन्ग्स भी लोग कर लेते हैं, लेकिन ये है कि अभी इसका बहुत मेन पार्ट मैंने आपसे छुपा लिया है। अच्छा, आगा साहब, आपको एक्टिंग के अलावा मौसीकी का शौक है? गाने की हद तक ना हो, सुनने की हद तक? हाँ जी जी बिल्कुल, हाँ बहुत। मैं सुनता रहता हूँ अक्सर, जब टाइम मिलता है तो गाड़ी में भी मैं गजलें ज्यादा सुनता हूँ। गजलें ज्यादा सुनते हैं? अच्छा, वैसे आपका अपना फेवरेट आर्टिस्ट कौन से जिसके साथ प्रोजेक्ट करके आपको मजा आता है? जैसे आपने बहरोज साहब का नाम लिया कि इकट्ठे बैठने मुझे अंदाजा हो गया उससे कि आप लोगों की कुर्बत बड़ी अच्छी है। अदरवाइज कोई और एक दो आर्टिस्ट जो कि आपको लगता है कि उनके साथ काम करके आपको बड़ा मजा आता है, एंजॉय करते हैं? देखें, अभी वही वाली बात है, अभी 3-4 दिन पहले भी यही क्वेश्चन किया था, मेल फीमेल का उन्होंने पूछा था, तो बहुत से दोस्त नाराज हो जाते हैं। आप ऐसा करें, फेरिस्त जारी कर दें। लेकिन मैं मेरी फेवरेट जो है फीमेल में है सबा कमर है। ओके। और नोमी भाई, नुमान एजाज साहब। मैंने अभी नोमी भाई के साथ बिस्मिल किया है। जबरदस्त। और कैसा एक्सपीरियंस रहा? नोमी भाई बहुत डाउन टू अर्थ इंसान, बहुत अच्छे। नाम लिए बगैर बताएं कि कोई ऐसा आर्टिस्ट भी है आप जिसके साथ प्रोजेक्ट में आपको बहुत मुश्किल पेश आई हो? नाम भी ले लें, हमें क्या? नहीं, अभी कई प्रोजेक्ट में काम है उनके साथ। फिलहाल ले अब मैंने सिर्फ ये उगलवाया कि उन्होंने कोई ऐसा प्रोजेक्ट किया है जिसमें खासी मुश्किल हुई है। अच्छा, मुश्किल क्या थी ये बताएं। नाम लिए बगैर हुआ क्या था? बस क्या बताएं, देखिए पुराने जो आर्टिस्ट थे ना बड़े बाअदब थे और बड़े सीनियर का एहतराम करते थे। आजकल के जो नए आर्टिस्ट है ना, पैसे वैसे तो बहुत है चैनल में, आपको पता है प्राइवेट चैनल में, तो वो अदब नहीं करते बड़ों का, रिस्पेक्ट जिसको कहते हैं। और इंसान रिस्पेक्ट जो है ना प्रायोरिटी पे रखता है। सही बात है। देखिए ना, वो कहते हैं ना बाअदब बानसीब बेअदब बदनसीब, तो बहरहाल कुछ आर्टिस्ट हैं। आगा साहब, लेकिन ऐसे ही आर्टिस्ट को कुछ हमारे भी पर्सनल एक्सपीरियंसेस रहते ही हैं। बुलाते भी रहते हैं, काम भी किया है, लेकिन वो फिर भी बड़ी पीक पे जाते हैं, काम भी करते हैं, लोग भी पसंद कर रहे होते हैं। एक्चुअली पब्लिक को तो नहीं पता ना उनके बारे में, ये वाली बात कैरेक्टर का पता है ना। बिकॉज मैं उनको जब टीवी इंटरव्यूज में अपेयर होते हुए देख रही होती हूँ तो मुझे लगता है उन जैसे सेंट कोई भी नहीं है। यू नो, वो कभी किसी का गलत नहीं कर सकते, इतनी एडवाइसेस और मतलब हर तरह से वो कह रहे होते हैं, लेकिन उनको आप एक्चुअली अगर बड़ों के साथ या आप सेट पे देख लें तो दे आर हॉरिबल। अगर वो ये नहीं करेंगे तो उनको एक्टर कौन बोलेगा? रियली? ये क्या ये चीज भी है? एक्ट का मतलब ही आपको करके दिखाना है ना, तो जब आप लोग वो प्रिटेंड करेंगे जो आप एक्चुअली हैं, तो फिर आप एक्टर कैसे कहलाएंगे? तो आपको तो वो करना है जो आप नहीं है, तो एक्टिंग तो नाम ही इसी चीज का है। आपके आसपास भी ऐसे लोग? मेरे आसपास बहुत सारे हैं जी, मैं खुद जो है ना इस तरह की बहुत सारी चीजों को जो है फेस करता रहता हूँ। बिकॉज हाउ डू यू टैकल एंड हाउ डू यू रिस्पॉन्ड? देखिए, इसमें दो तरह की चीजें। एज एन एक्टर जब आप काम कर रहे होते हैं फिर डिफरेंट चीजें आती हैं, और जब एज एन डायरेक्टर काम कर रहे हो तो फिर बिल्कुल सिनेरियो डिफरेंट हो जाता है। तो प्राइवेट प्रोडक्शंस में आपको पता है कि एक डायरेक्टर का थोड़ा सा रोल जरा डिफरेंट होता है, उसका जरा लाइक एक्टर्स के ऊपर भी थोड़ा सा वो हावी होता है।
لیکن یہ ہے کہ کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کا ہمیں بہت زیادہ، میرا خیال ہے کہ اس کے اندر وہی لرننگ اور پھر سائیکالوجی اور لوگوں کا ایک ایکسپیرینس آپ کو وقت کے ساتھ مل جاتا ہے کہ آپ کیسے لوگوں کو ٹیکل کریں، ان کو ساتھ لے کے چلیں. اور اگر صاحب آپ کے پاس تو ویسے ایکسپیرینس ماشاءاللہ اتنا آپ کو آلریڈی بھی ایکسپیرینس ہے، تو آپ کو تو ٹیکل کرنا اچھے سے آتا ہوگا. جی جی الحمدللہ، ہم خدا کا شکر ہے. میری ہر ایک سے نا اچھی بانڈنگ ہے بہت زیادہ. تو ہم لوگ بہت ہی زیادہ گپ شپ مارتے ہوئے، کمپنی کرتے ہوئے، بہروزائی چلے گئے، وہ گھر سے کھانا لے آئے، وہ چلے گئے بیٹھ کے. تو اس طریقے سے نا پتہ نہیں چلتا ہے. اچھا دیکھیں جو ڈائریکٹر ہوتے ہیں نا، ہی از اے کیپٹن آف دی شپ، تو وہ انہوں نے بھی تو آپ کو کمفرٹیبل کیا ہوگا. تو تمام ایکٹرز اس پہ ولنگ ہوئے کہ انہوں نے کرنا ہے. بالکل تو اٹس آلویز اے ٹیم ورک، پھر ایک اچھی چیز پروڈیوس ہوتی ہے. سارے بڑے آرٹسٹ تھے، اچھے تھے. پی ٹی وی کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ جو آپ ہم سے شیئر کرنا چاہتے ہیں، کوئی ایسی یاد کسی ایکٹر کے ساتھ، ڈائریکٹر کے ساتھ، کسی پروجیکٹ کی؟ پی ٹی وی کے ساتھ تو بڑی یادیں ہیں، کیا کیا سنایا آپ کو. ہاں بہت یادیں ہیں پی ٹی وی کے ساتھ. تو ایسا تھا کہ پی ٹی وی میں قاسم جلالی صاحب بہت مشہور ڈائریکٹر تھے پی ٹی وی کے. ان کو لوگ دادا دادا بولتے تھے. تو اس زمانے میں میرا اسٹارٹ تھا نا، تو پتہ چلا مجھے انہوں نے کاسٹ نہیں کیا نا اس ڈرامے میں. تو میں ان کے گھر پہنچ گیا اور میں لٹرلی رونے لگا ان کے سامنے. کہنے لگا نہیں میں تیرا رونے کا سین بنا دوں گا، کل تو آ جا. آپ اتنا اچھا روئے کہ انہوں نے کہا یہی سین ڈالتے ہیں. نہیں انہوں نے کہا ایکٹنگ کر رہا میرے پاس آ کے، یہی ایکٹنگ کر لو. انہوں نے مجھے کہا بیٹا تو اسی طرح رونا، میں تیرا سین بنا دوں گا، کل آنا. رائٹر کو بول دیتا ہوں. کیا بات ہے، پھر وہ سین ایڈ ہوا ہوگا. ہاں بالکل ایسی. میرا بھی ایک ایکسپیرینس رہا پی ٹی وی کے ساتھ. جب میں پہلا پلے ہی کر رہا تھا، تو چونکہ اس پہ میرا پہلا پورشن جو تھا پورا پلے کا، وہ ایک مزدور کا تھا جو اینٹیں اٹھا رہا ہے، جو پانی بھر رہا ہے. بیسیکلی وہ سٹوری ہماری بک کے اندر بھی تھی، شاید اگر آپ کو یاد، اردو کی بک کے اندر تھی کہ وہ کوہلو چلاتے تھے، رہٹ چلاتے تھے پاؤں سے. تو اس پلے کا نام بھی میں یونیورسٹی میں اور کوہلو کا بیل اس طرح سے بولا جاتا تھا اس کو. تو شروع میں ڈائریکٹر صاحب کا رویہ میرے سے اتنا سخت، یہ مت کرو، یوں نہیں کرو، یہ کیا کر رہے ہو. مطلب میں پورے ڈرامے میں نے اچھا وہ بڑا میں انڈر پریشر ہو کے پورا پلے کیا. لاسٹ کچھ شارٹس جب ہو رہے تھے تو میں بڑا ہاں ٹھیک ہے یار جو مرضی کر لے. میں نسیم عارف صاحب کے پاس گیا جب پلے ہمارا ہو گیا، اور ماشاءاللہ اس کا بڑا اچھا رسپانس رہا، اس کو اچھی نامینیشنز بھی ملی. تو میں کہا سر وہ سب کیا تھا، مجھے پہلے آج وہ بتا دے کہ وہ آپ کا اتنا ڈانٹنا کیوں تھا، کیا میں اچھا ایکٹر نہیں ہوں؟ کہتے نہیں بیٹا وہ ہمارے رول کی ڈیمانڈ تھی، اگر تمہیں ہم ریلیکس کر دیتے تو وہ جو اس بندے کا جو اس کے اوپر کریکٹر آنا تھا، جو اس کا پریشر، وہ زندگی سے کتنا تنگ ہے اور پھر وہ پڑھ بھی رہا ہے، تو وہ اس جدوجہد میں زندگی سے تنگ ویسے ہی کرا دیا. بڑا ریئل رول آپ نے ویسے پلے کیا ہوگا. وہ اگر کبھی آپ کے پاس، ہاں وہ یہ والی بات ہے، ڈائریکٹر نوز کہ اس نے کام کس طرح نکلوانا ہے آپ سے، وہ اس کو پتا ہوتا ہے. دین جو ایکٹر ڈائریکٹر ہوتا ہے نا، وہ بڑا اچھا آگے جو ہے وہ ایکٹ بھی کر رہا ہوتا ہے. سب بہت شکریہ آغا صاحب، سورج صاحب بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. بہت اچھا لگا آپ دونوں سے بات چیت کر کے. اور ابھی تو بہت منزل تو ابھی نہیں پہنچی، بہت آگے جانا بھی ہے. راستہ خوبصورت ہونا چاہیے، منزل کی پرواہ نہیں کرتے. اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، دوبارہ ملاقات آپ سے کل کریں گے. بہت سا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.